बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम प्रोग्राम इवनिंगार लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 27 फरवरी जुमेरात है और आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं i40 न्यूज़ के मैनचेस्टर स्टूडियो से। कुछ हालात हाजरा पर अपडेट्स हैं। नई दिल्ली में जो हलाकतें हैं वो 20 कल तक थी और आज BBC की रिपोर्ट के मुताबिक 34 से इसकी तादाद ज़्यादा हो गई है। बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल, ख़ास तौर पर उन मुस्लिम अक्सरियती मोहल्लों पर हमले किए गए, मसाजिद की बेहरमती की गई, जलाया गया, कारोबार के जो भी वहाँ पर एहतमाम थे उसको नुकसान पहुँचाया गया। और अब ये मामला कैसे आगे बढ़ने से रुक पाएगा, ये इस पर भी आज हम बात करेंगे। दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इन दिनों कतर के दौरे पर हैं। खारजा जो फतूहत हैं, खारजा पॉलिसी के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप का जो बयान है उस पर इमरान खान हुकूमत जो है वो उसको बहुत ज़्यादा एक पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की कामयाबी करार दे रही है कि इंडिया के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोई बुरे अल्फाज पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल नहीं किए। इसका वो जो दो तरफा जो मामलात बिगड़े हुए हैं, क्या इसका इसमें कोई फ़ायदा होने के इम्कानात हैं या नहीं हैं, क्योंकि दूसरी तरफ जो तजारत है, या आपने देख लिया 200 से ज़ायद दिन कश्मीर में कर्फ्यू लगे हो गए और अंदरूनी इंडिया भी जो सूरतयाल है शहरियत के कानून के मुताबिक, कानून के खिलाफ जो लोग एहतजाज कर रहे हैं वहाँ पर भी हालात कशीदा नज़र आ रहे हैं। तो इस पर क्या फ़ायदा होगा, अब अगर खारजा सतह पे कुछ कामयाबियाँ मिल भी रही हैं तो उसका फ़ायदा उस अहम कोर इशू पे कैसे हो पाएगा। आज 27 फरवरी अभिनंदन के हवाले से, आज के दिन पाकिस्तान ने अभिनंदन को इंडिया वापस किया और एक दिन मनाया गया। कल भी आपने उसका जिक्र सुना होगा कि पाकिस्तान ने किस तरह से अपने दिफा का एक बेहतरीन सबूत फराहम किया कि किस तरह से पाकिस्तान ने दो इंडियन तैयारों को गिराया। कल एक तकरीब में इमरान खान ने मोदी साहब की ये जो मौजूदा हुकूमत है उस पर काफ़ी खदशात का इजहार किया कि शायद अब मोदी जो हैं वो इंडिया को उस नहज पर ले जाएंगे कि जो बिल्कुल उलट साबित हो रहा है कि जो एक माइंड था, जो सेकुलरिज़म जो बानियान थे इंडिया के कायम करने में, उनके बिल्कुल ये मामलात उलट मोदी साहब चला रहे हैं। तो इसके अलावा कुछ जो सियासी मामलात हैं, एहतसाब के मामलात हैं, जहां पर खाकान अब्बासी साहब, एहसन इकबाल साहब की भी जमानतें हो गई हैं। दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ साहब की जो तिब्बी बुनियादों पर जमानत थी 4 हफ्तों की, वो होते होते 8 हफ्ते हो गई। लेकिन कल बल्कि 2 दिन पहले जो पंजाब काबीना ने फैसला किया है कि अब मजीद इसमें तोसी नहीं दी जाएगी, इसका मामला अब दोबारा यकीनन कोर्ट में जाएगा और कोर्ट के अंदर क्या मियां साहब कोई वाकई कोई ठोस शवाहद भेज पाएंगे कि वो वाकई बीमार हैं या उनका कोई ऑपरेशन होने जा रहा है, क्योंकि वक्ती तौर पे अब तक जितना भी टाइम इन्होंने लंदन गुजारा है कोई अस्पताल में एडमिट होना या कोई तशवीशनाक सूरत हाल उनकी होना हमें ना मीडिया में, इवन उन डॉक्टर साहब ने भी नहीं बताया जो रोज़ाना प्लेटलेट्स की तादाद बताया करते थे। तो ये सूरत हाल भी अब नून लीग की और हुकूमत की कशीदगी का बायस बन सकती है। नून लीग से थोड़ा सा फासला किया पीपल्स पार्टी ने, एक तो सेलेक्टेड का वर्ड इस्तेमाल किया बिलावल साहब ने, और अब जो अलहदा अलहदा जो तहरीकें हैं या जो मार्च हुकूमत के खिलाफ चलाए जाएंगे उसमें लग नहीं रहा कि ये कोई रहबर कमेटी या कोई मिल के कोई ऐसा एहतजाज होगा। तो इस पर भी बात करेंगे कि अपोजिशन की आपस में जो खलिश है उसका फ़ायदा हुकूमत किस अंदाज से उठा सकती है, और बहुत से नाकदीन ये कहने में हक बजानब हैं कि इस वक्त हुकूमत की जो बड़ी अपोजिशन है वो महंगाई है या वो वादे हैं जो खुद हुकूमत या इमरान खान कर चुके हैं। सही मानों में जो दूसरी तरफ बैठे बेंच पे लोग हैं वो अपोजिशन नहीं कर पा रहे या वो उस अंदाज से अवामी मांगों की तर्जमानी नहीं कर पा रहे जिस तरह से अपोजिशन हम अमूमन देखते हैं दीगर ममालिक में। ये सारे इशू से बात करने के लिए हमारे साथ आज बेहतरीन पैनल तशरीफ़ फरमाए सीनियर सहाफ़ी तजियाकार जनाब शकील कमर साहब, हाल ही में पाकिस्तान थे, अभी तशरीफ़ लाए हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। इनके साथ हमारे इस प्रोग्राम में पहली बार तजियाकार हैं और शायर भी हैं जनाब अहमद शहजाद साहब, बहुत शुक्रिया सर। और इनके साथ माहिर कानून जनाब फारूक अहमद साहब, काफ़ी दिनों के बाद तशरीफ़ लाए हैं तो कुछ कानूनी मामलात भी हम फारूक साहब से ज़रूर उनकी गाइडेंस लेंगे। बताता चलूं कि आज लंदन में अजान 5:53 है तो तकरीबन उस वक्त हम एक ब्रेक पर जाएंगे और वापस आएंगे तो फिर आपकी कॉल्स भी खोलेंगे, आप भी आइएगा। और कुछ कोरोना वायरस के हवाले से भी अपडेट्स हैं, क्या हिफाजती इकदाम, कोशिश करेंगे कि किसी डॉक्टर
से एक बाकायदा एक प्रोग्राम करवाया जाए या किया जाए उनके साथ, लेकिन हिफाजती इकदाम क्या होने चाहिए वो तो अब आपकी फिंगर टिप्स के ऊपर हैं, सोशल मीडिया के ऊपर, और आपको हर जगह ये दस्तियाब है कि किस तरह से इसको इससे हम बच सकते हैं। तो इसके लिए ज़रूर ये मामलात जो हैं वो देखने चाहिए, और पाकिस्तान में यकीनन इस किस्म की भी वीडियोस आपके सामने आई होंगी कि जहां पर मास्क जो है अगर 180 रुपए का डिब्बा है तो वो 1700 रुपए तक वो मामला पहुंच गया है। तो ऐसी चीज़ों को कैश करवाने के लिए बदकिस्मती है कि हम बड़े बड़े हुक्मरानों को तो मरूद इल्ज़ाम ठहराते हैं, लेकिन जब हमारा बस भी चलता है तो हम भी 1 रुपये का मास्क जो है वो 100-200 रुपए में बेचने से हिचकिचाते नहीं हैं। तो ये एक पस्ती, जो एक अखलाकी पस्ती कह लें या जो भी एक इंसानियत की बेहरमती कह लें, ये इतनी ज़्यादा हमारे यहाँ क्यों है? दूसरी जगहों पे तो इसको मुफ्त तकसीम किए जा रहे हैं इकदाम को फ्री आवाम की तरफ से, हुकूमत की तरफ से। शकील साहब, क्योंकि आप खैर पाकिस्तान की बात हम बाद में करते हैं अजान ब्रेक के बाद, नई दिल्ली में जो सूरत हाल है सर, 34 हलाकतें हो गई, फुटेज आपने देखी हैं, फ्री हैंड दे दिया, ठीक है दंगा फसाद होता है, दो ग्रुप्स में होता है, बीच में पुलिस आती है या फौज आती है उसको ख़त्म कराने की कोशिश करती है, लेकिन अब तो ऐसा लग रहा है कि दंगे और आग लगाने वालों की पुश्त पे खड़ी है पुलिस भी, और आगे नहत्ते मुसलमान जो हैं वो उसका शिकार हो रहे हैं, मस्जिद जलाई जा रही हैं, क्या देख रहे हैं? मोदी यही चाहता था इस किस्म का इंडिया हो, तो वो उसमें कामयाब हो रहा है वो। शुक्रिया फारूक साहब। ज़ाहिर है कि दिल्ली के हालात और पूरे भारत के हालात अच्छे नहीं हैं, और इससे हमें खुशी नहीं होती क्योंकि वहाँ इंसानियत मर रही है, इंसानों को मारा जा रहा है। मैं इस बात को यहाँ से शुरू करूँगा कि मोदी कोई मतलब नया लीडर नहीं है, बहुत पुराना सियासतदान है, और ख़ास पर उसके इंडिया पर भी एज ए वज़ीर आज़म उसकी सेकेंड टर्म है, बल्कि तो उसको हम गुजरात से जानते हैं। जी हाँ, बिल्कुल वज़ीर-ए-आला रहा, बड़ा कामयाब अपने इलाके में, लेकिन मैं ये देखता हूँ कि ये मतलब ओवर कॉन्फिडेंट हो गया, ये मार खा गया। हालांकि आप देखें कोई भी अगर मतलब सरबराह हो तो अपने मुल्क में एक छोटी सी छोटी अकलियत की मुखालफत भी वो मोल नहीं लेता अपने ट्रेनियर में, खास तौर पे वो कहता है कि कोई भी मेरे खिलाफ मतलब ना उठे ताकि मेरा ट्रेनियर जो है ये अच्छा गुजर जाए। और इस आदमी ने इतना ये मैं जाहिर है ये कहूंगा कि बेवकूफाना कदम उठाया कि इतनी बड़ी मतलब पूरी अकलियत है मुसलमान और उन सबको अपने खिलाफ कर लिया, ये ओवर कॉन्फिडेंट हो गया, इसने सोचा कि शायद ये मुसलमान उठेंगे नहीं और इनको मरवा के, क्योंकि RSS का नजरिया तो वही था ना जिसको वो लेके चल रहा था, और मैं उनसे इनको मरवा के और ये ठंडे हो जाएंगे तो इनको मतलब अकलियत करार दे के और कानूनी तौर पे भी इनको नीचे लगा लूंगा। असल मसला तो उठा ना कश्मीर से, सही है, तो उस वहां भी इसका यही था कि मैं तो 2-4 दिन दंगे फसाद होंगे और बात खत्म हो जाएगी, लेकिन वो देखें कि कश्मीर के फसाद पूरे भारत पे फैल गए, यानी उसका तो जो अंदाज था वो बिल्कुल खत्म हो गया। तई ये भी था ना कि हम बाहर बैठ के ये अखज कर सकते हैं कश्मीर में जो मामला थे कई दहाइयों से चल रहे हैं, अफसोस के साथ जो अंदरूनी इंडिया में जो मुसलमान रहने वाले थे उन्होंने समझा कि शायद ये मामला कश्मीर तक ही रहेगा, हम बड़े महफूज रहेंगे और हमें कोई हाथ लगाने वाला नहीं है, तो ये खामोशी जो है काफ़ी हद तक इसकी भी वजह बनी है कि किसी को बहुत आसानी हो रही है अब उनको भी दबाने में। बिल्कुल फारूक साहब, ये आपका प्रॉस्पेक्ट जो मैं यहाँ तक नहीं इससे भी आगे देखता हूँ, ये सिर्फ अगर भारत के मुसलमानों ने सोचा था कि हम तक नहीं आएगा तो ये उनकी भूल थी, और अगर पाकिस्तान के मुसलमान ये सोच रहे हैं कि हम तक कुछ नहीं होगा तो वो हमारी भी भूल है। ये आखिरकार मुसलमानों को, भारत के मुसलमानों को, कश्मीर के मुसलमानों को, पाकिस्तान के मुसलमानों को, और इससे भी आगे मैं मतलब पूरी दुनिया में मुसलमानों को इकट्ठे होना पड़ेगा। जैसे IOC अपना जो तंजीम है हमारी OIC बिल्कुल नाकाम हो चुकी है और उसकी हमें जरूरत है, अब एक नई तंजीम की जरूरत है, और कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह करे कि वो कामयाब हो जाए। जब तक ये मुसलमान इकट्ठे नहीं होंगे तो आपको पता कि सॉरी टू से मार पड़ती रहेगी, यानी अब जो इंडिया में मार पड़ रही है वो तो तारीखी चीज है। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा अहमद साहब, ये जो मुसलमानों के हवाले से ठीक है, ये जो मामलात हैं इंसानी हकूक जो हैं ये तो चले, पहले इंसान है फिर मुसलमान है या जो भी उसका मजहब है। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं अमेरिका के सदर, उस वक्त वहाँ पे मौजूद थे जब इन सारे दंगों का आगाज़ हुआ, उनकी खामोशी सो उनकी वजूहत हो सकती हैं, लेकिन बैन अल-कौमी तौर पे इंडिया अब या इंडिया की हकूमत ख़ास तौर पे अब उसको इसका डिफेंस करना बहुत मुश्किल हो पा रहा है, क्योंकि खुद भी वहाँ से आवाज़ें उठ रही हैं, खुद हिंदू सोनिया गांधी ने मुतालबा कर दिया वज़ीर दाखिला के इस्तीफ़े का, तो क्या देख रहे हैं कुछ इसमें बेहतरी की उम्मीद हम देख सकते हैं कि इंसानी हकूक की पामाली जो वहां पे हो रही है उस पर ही कम से कम लोग उठेंगे?
بات یہ ہے کہ انڈیا نے شروع دن سے یہی رویہ اپنایا ہوا ہے کہ انسانی حقوق تو ایک طرف، یعنی کہ ایک جان جو ہے اس کی قیمتی جو جان ہے اس کا کوئی یعنی ضیاع ہو رہا ہے ہر طرف. آپ یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں انسانی حقوق پر کتنی بات ہوتی ہے، یہاں جس ملک میں آج ہم بیٹھے ہیں یہاں پر جانوروں کو کتنے حقوق ہیں، لیکن انڈیا جو ایک بہت بڑی جمہوری ہے ملک ہے اور جو ایک جمہوریت کا بہت بڑا نام لیوا ہے، لیکن وہاں پر مسلمانوں کا قتل عام، دلتوں کا قتل عام، عیسائیوں کا قتل عام، اور آج کل جیسے مسلمانوں کا ہوا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے بہت عرصہ پہلے سکھوں کا بھی بہت زیادہ قتل عام ہوا اور 3000 سے زیادہ وہ قتل ہوئے تھے. تو اصل مسئلہ یہ کہ انڈین حکومت جو ہے اس نے آنکھوں پہ بھی پٹی باندھ رکھی، اس نے کان بھی بند رکھے، وہ دنیا کی کسی بھی آواز کو سننے کے لیے تیار ہے، خصوصاً مودی جو ایک فاشسٹ نظریہ رکھتا ہے. اس کا نظریہ یہی ہے کہ مسلمانوں کو اس دیش سے نکال دیا جائے، اس دیش یعنی انڈیا میں کوئی اس کا نام لیوا نہ ہو، مسلمان نہیں رہنے دینا، یہ اس کا ایک متبع نظر ہے بنیادی طور پر. مسلمان آپ دیکھ لیں کہ گجرات میں اس نے کیا کروایا، اس کے بعد وہ ٹرین کا حادثہ اگر آپ کو یاد ہو کہ وہ زندہ اس میں سمجھوتا ہے ایکسپریس میں ہوا، اس لیے اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے حادثات وہاں ہو چکے ہیں. قتل و غارت تو وہاں عام ہے، یعنی کسی اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ گاؤ ماتا کے نام پر انہوں نے کتنے قتل و غارت کیا ہے، کوئی اس کا یعنی کہ کوئی اگر بیف استعمال کر رہا ہے یا گائے کا گوشت فروخت کر رہا ہے یا وہ ایک طرح سے وہاں پابندی ہے، یعنی وہ آئے دن آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں پر حملے. اس کی وجہ نہایت معمولی ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ اوپر جو بیٹھا ہے آدمی اس کا ایک فاشسٹ نظریہ ہے، وہ اسی نظریے پہ چل رہا ہے، اور آر ایس ایس آپ کو پتا اس کو تو پاکستان بننے سے پہلے کا یہی خیالات ہے. صحیح ہے. اچھا احمد صاحب، جب اتنے مسائل ہوں تو کوئی نہ کوئی آواز اٹھانے والا ضرور وہاں سے کوئی نمودار ہوتا ہے. آپ کو لگ رہا ہے انڈیا میں کچھ پولیٹیشین ہمیں نظر آتے ہیں مسلمان، اپنے حقوق کی تو بات کرتے ہیں لیکن ان کا مقصد شاید کہیں کرسی میں آنا یا وزارت لینا ہی ہوتا ہے، مجموعی طور پہ جو مسلمانوں کے حالات ہیں ان پر آواز نہیں کوئی اٹھاتا. اب بھی اس وقت آپ وہ خلا محسوس کر رہے ہیں؟ بہت بڑا خلا ہے کہ وہاں انڈین مسلمان جو ہے ہمیں، ہم جب ان کی طرف دیکھتے ہیں نا تو ہمیں مایوسی ہوتی ہے کہ ان کے اندر وہ کریج، وہ حوصلہ نہیں ہے کہ وہ مسلمان بطور مسلمان اپنی ایک بات آگے کر سکے. یعنی مسلمانوں کے حقوق کی بات نہیں کریں گے، وہ صرف اپنی علاقائی سطح پر وہ محدود رہنا چاہتے ہیں، اور مسلمانوں کے اندر وہ خاص جذبہ جو ہونا چاہیے نا وہ نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ مسلمان وہاں بھی متحد نہیں ہیں. اگر آپ پوری دنیا میں دیکھیں کہ انڈیا کا کاروبار کہاں کہاں تک ہے، آپ دیکھیں گے کہ کتنے ملکوں کے ساتھ اس کی تجارت ہے، لیکن کوئی ملک نہیں بولتا. اب کشمیر میں دیکھیں کہ اتنے دن ہو گئے ہیں لیکن ہمارا جو مسلمان ممالک ہیں آج تک کسی نے نہیں بولا، یہ جتنے بلکہ اس کے بجائے اس کو ایوارڈ دے رہے ہیں، مودی کو دو تین ملکوں نے ایوارڈ دیے. تو ہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کاز میں ہمارے مسلمان ملک خود ساتھ نہیں ہے. یعنی پاکستان ایک کب تک اکیلا اپنی آواز اٹھاتا رہے گا؟ اس نے اقوام متحدہ میں آواز اٹھائی، پوری مسلم دنیا کو ساتھ ملانے کی کوشش کی، مگر ہم ناکام ہیں. اور سر میں اس میں چھوٹا سا عرض کروں کہ یہ دیکھیں انڈیا کے مسلمانوں کی تو بالکل کوئی تیاری نہیں تھی. یعنی آپ ایسے بالکل سوچ لیں کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اوور نائٹ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ. آپ دیکھیں پیچھے نظر آ رہا ہے، اور اگر آپ صرف 1.5 سال پیچھے چلے جائیں تو پاکستان کی بھی کوئی تیاری نہیں تھی سلسلے میں. یہ تو عمران خان نے آ کے جس طرح یو این او میں اٹھایا معاملہ اور ٹرمپ کے ساتھ اور ادھر ادھر تھوڑا سا بات کو بڑھایا اور کشمیر پر ایک واضح موقف لیا، اس سے پہلے تو کشمیر پر ہمارا موقف ہی کوئی نہیں تھا. صحیح ہے، یہ 1.5 سال میں صرف عمران خان. بالکل صحیح. اذان سے پہلے میں چاہ رہا ہوں فاروق صاحب تیاری کی بات، تو دوسری طرف جو تیاری نظر آ رہی ہے وہ بھی ان کی بھی تیاری، پہلے ان کی بھی تیاری ایسی نہیں تھی کہ 370 جو ہے وہ ختم کر دیں یا قانون میں شہریت کا قانون لے آئیں، تو وہ بھی سوا سیر نظر آ رہے ہیں اپنے اپنے، جو بھی ان کے اہداف تھے، جو ان کا ایک نظریہ تھا، سوچ تھی، اس پر وہ اپنی پیش قدمی کر رہے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ یہ ہلاکتیں 34 سے بڑھ کے ہو گئی ہیں، حالات مزید بگڑیں گے، کیسے سلجھ پائیں گے؟ مودی کا مائنڈ سیٹ تو ویسے ہی رہے گا، مزید آگ لگنے کا خدشہ ہے اس کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاروق صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ نے ناظرین سے اور آپ سے معذرت ہوں کہ نسابی دبا کے باعث میں کافی دنوں سے غائب ہوں، مس کیا، لیکن آپ کچھ بہتر ہوں انشاءاللہ. تو میں گزارش، دیکھیے یہ ایک ایسا موضوع ہے، یہ ایک ایسا دردناک قسم کا موضوع ہے. ایک بات تو آج واضح ہو گئی ہے، صحیح
بہت پہلے سے بھی ہمیں تو ہم تو اس پہ قائل تھے. یہ بات بالکل عیاں ہے کہ محمد علی جناح رحمہ اللہ علیہ کا دو قومی نظریہ آج کھل کے سامنے آ گئے. آپ دیکھیے جیسے میرے بھائی نے فرمایا ان مسلمانوں کے اوپر بھی ہمیں رونے کو جی چاہتا ہے جو اس وقت کہتے تھے کہ ہندو اور ہم دونوں بھائی بھائی ہیں, صدیوں سے اکٹھے رہ رہے ہیں, ہمیں کچھ نہیں ہوگا. اس وقت اگر سٹینڈ لیا جاتا جب بابا قوم محمد علی جناح نے یہ فرمایا, قائد اعظم کا تو یہی ایک مدعا تو یہی تھا نا, دو قومی نظریے پہ پاکستان بنایا گیا کہ ہندو علیحدہ قوم ہے, مسلمان اپنی شناخت علیحدہ رکھتے ہیں اور مسلمان ایک قوم ہے. لہذا یہ جو علاقتیں وہاں ہوئی ہیں اس پہ کوئی مجھے کوئی زیادہ حیرانگی نہیں ہے. ابھی اور ہوگا, اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایک پلاننگ کی جاتی ہے تو بہت دیر پہلے اس کو پلان کیا جاتا ہے. اس مودی نے جب الیکشن کا جو سلوگن دیا تو 370 کے بارے میں تو اس نے اپنے الیکشن میں باقاعدہ کہہ دیا تھا کہ اگر میں برسر اقتدار آیا تو میں کشمیر کے اندر یہ سٹیپ لوں گا. دیکھیے تو پھر ہم سوئے رہے نا. ہماری ایک جیسے احمد صاحب نے فرمایا, ہماری کوتاہی سمجھ لیں, ہماری نادانی سمجھ لیں یا ہماری کم ظرفی سمجھ لیں, یہ سب باتیں میں لمبا کرتا جاؤں گا تو کتنے الفاظ ملیں گے. آخر کار بات یہیں آ کے رکتی ہے جیسے انہوں نے فرمایا اور میں اسی ان کی بات کی تائید کروں گا کہ مسلمان دیکھیے بالکل جہاں بھی ہیں پٹ رہے ہیں, بالکل صحیح, اور پسے ہوئے ہیں. اس لیے اذان کا وقت ہو گیا, اس کے بعد واپس آ کے یہیں سے شروع کریں گے اور ناظرین آپ کی بھی رائے لیں گے کیا ہونا چاہیے, کیا صورتحال ہے, ہم کس طرح سے. ٹھیک ہے, ہمیں کہا جاتا تھا پہلے ایز اے پاکستانی بہت سے یہی بارڈر سے اس پار وہی بات آتی تھی کہ جی ہم خوش ہیں, ہمارے بارے میں فکر نہ کریں, لیکن پھر بھی انسانی ہمدردی ضرور ہے کہ وہاں پر جو املاک یا جو مساجد جل رہی ہیں پاکستانی مسلمانوں کو, اس پر یقیناً اس کا دکھ بھی ہے, درد بھی ہے, آواز ضرور بننا چاہیے جہاں بھی کبھی ظلم ہے. واپس آ کے چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر پروگرام ایوننگار میں, ایوننگار کے اس حصے میں گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھاتے ہیں. انڈیا میں جو صورتحال خاص طور پہ کیپٹل نئی دلی میں, ہلاکتوں کی تعداد 34 سے زیادہ ہو گئی ہے, اسی پر بات ہو رہی تھی. اب آپ کی بھی ٹیلی فون لائنز کھلی ہیں, آپ بھی ضرور آئیے. اور وہ ناظرین جن کا تعلق انڈیا سے ہے, چاہے یہاں سے پروگرام دیکھ رہے ہیں یا خود انڈیا میں بیٹھے ہیں یا سری نگر میں, ضرور بتائیے آپ کے کیا خیالات ہیں, کیا احساسات ہیں, تاکہ وہاں کی جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے زیادہ سے زیادہ ہمارے ناظرین تک پہنچے. فاروق صاحب آپ بات کر رہے تھے, میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہندوستان کے اندر جو بسنے والے مسلمان ہیں وہ اس بات کو جانچ لیں, اس بات کو سمجھ آئیں کہ ان کا یہ جو دعویٰ تھا نا, ہم ہندو اور ہم دونوں بھائی بھائی ہیں, صدیوں سے اکٹھے رہ رہے ہیں, اور یہ کوئی دو قومی نظریے کی بات نہیں ہے, ہم بڑے سیف ہیں, ہمارے متعلق کوئی پریشانی کرنے کی بات نہیں. ان کو یہ بات اب سمجھ آ جانی چاہیے, اور دیوار کے اوپر جو نوشتہ دیوار لکھا ہوا پڑھ لیں, ہندوستان کے اندر اگر آپ نے رہنا ہے تو ہندوؤں کا غلام ہو کے رہنا پڑے گا. پہلے بھی آپ غلام تو تھے ہی, مگر آپ جو غلامی کی زنجیر ہے وہ ذرا سخت ہو گئی ہے. آپ ہندو اس سے آگے بھی بڑھیں گے. یہ مودی جب تک پرائم منسٹر رہا ہے اس نے اور بھی گول کھلانے ہیں, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس کی وجہ یہ کہ اس کا ایک بنیادی نظریہ ہے, اور اسی نظریے کو لے کے وہ الیکشن میں کودا تھا, اسی نظریے کو لے کے وہ الیکشن جیتا بھی ہے, اور آگے اس نے جو پلاننگ اس نے کی ہوئی ہے وہ اصل میں چاہتا یہ ہے کہ آر ایس ایس کا جو نظریہ ہے اس کے اوپر ایک ٹھپا لگایا جائے, اس کو تقویت دی جائے, بات کو آگے بڑھایا جائے, اور یہ جو مسلمان ہیں ان کو سبق سکھایا جائے تاکہ ہمارے خلاف کوئی کسی قسم کا کوئی آواز کہیں سے نہیں آنی چاہیے. ایک بات کا جو مجھے تھوڑی سی جو روشنی کی ہے کرن نظر آ رہی ہے جی, اور ہمیشہ یہ قانون فطرت ہے, ایک قدرت کا ایک قانون ہے, اور اس پہ میرے بھائی بیٹھے ہیں اگر میں غلط بیان نہیں,
مجھ سے ہو جائے تو معاف کرنا. خداوند کریم نے ہمیشہ, آپ پیچھے چلے جائیں تاریخ دورا لیں, ہلاکو کو دیکھیں اس نے کیا کیا مسلمانوں کے ساتھ, پھر اسی ہلاکو کے گھر کے اندر اس کو پوتا پیدا کیا اور پھر اسی نے آ کے ان مسلمانوں کا پھر بدلہ اپنے آبا و اجداد سے لیا. تو آج بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید تاریخ اپنے آپ کو دہرائے مگر وقت لگے گا. کتنا وقت لگتا ہے آئی ڈونٹ نو. ہندوستان کے اندر سے جو آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں مسلمانوں کی نہیں اٹھی ہے, ہندو جو ایکسٹریمسٹ نہیں ہے اور جو نئی دلی میں جو لبرل قسم کے ہندو ہیں, ابھی نئی دلی میں جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں مودی مائنڈ سیٹ کو شکست ہوئی ہے بالکل, اور جو جو لبرل ہندو ہیں انہوں نے برملا اور کھلے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ یہ یہ جو ہے وہ گاندھی کا ہندوستان نہیں ہے, ہمیں یہ ہندوستان نہیں چاہیے. ان کا ہر طبقہ فکر, آپ ان کے جرنلسٹ دیکھ لیں, آپ ان کے جو ان کے فنکار ہیں شاعر ہیں سب جو, اور خاص طور پہ کئی تو ریٹائرڈ ان کے جو جنرل ہیں انہوں نے بھی یہ بیان دیا کہ یہ جو مودی کر رہا ہے یہ غلط کر رہا ہے. ابا وال جو کانگریس کی آپ نے بات کی تھی سونیا گاندھی کا, دیکھیے ابھی تو کانگریس کے اندر اتنی وہ سکت نہیں ہے, اتنی طاقت نہیں ہے, مگر ہے تو کانگریس ایک پرانی جماعت. اگر ایک بات انہوں نے کہہ دی ہے اگر اس پہ اوپر اگر وہ ڈٹ جائیں, اگر اس بات پہ وہ جم جائیں کہ یہ بات جو ہو رہی ہے اس کے اوپر کوئی کمیشن بننا چاہیے یا کوئی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. دیکھیے یہ تو سب کو پتا ہے کہ یہ ساری بات اوپر سے چلی ہے اور مودی خود کروا رہا ہے, تو پھر مودی کو ان باتوں کا نقصان تو ضرور ہوگا. کشمیر کے اندر جو مودی کھیل کھیل رہا ہے اس کا ریورسل ہو چکا ہے. مودی یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, جیسے بھائی نے کہا وہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ یہ اتنا لمبا کھیل چلے گا. وہ تو سمجھتا تھا کہ شاید 30 دن 40 دن کام ہوگا, ان کو خوف کے اندر رکھیں گے, سنگینے تانیں گے, جو کوئی اٹھے گا اس کو مار کے اٹھا کے لے جائیں گے, اور لے بھی گئے ہزاروں کے تعداد کے لوگ جو ہے وہ لے گئے چلے گئے. تو اب وہ ریورس ہو رہا ہے معاملہ. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک چھوٹی سی ایک جو ہے روشنی کی ایک کرن ہے کہ ہندوستان کے اندر سے جو آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں اگر ان آوازوں کو کچھ تقویت ملے گی, اگر مل جائے, اور ادھر جو ہمارے سکھ بھائی ہیں ان کے ساتھ عمران صاحب نے جو کیا میرا نہیں خیال کہ وہ زندگی بھر اس کو بھولیں گے, کبھی نہیں بھولیں گے. تو اس بات کا کوئی امپیکٹ ضرور ہوگا, دیر لگے گی, یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. موومنٹ تو چلنی ہے تو ہندوستان کے مسلمانوں نے خود چلانی ہے, وہاں سے اندر سے چلانی ہے. اگر ایسے ہی مارے کھاتے رہے وہ جو آر ایس کے گنڈے ہیں وہ مار رہے ہیں, تو ایک دن وہی بات کہ کشمیر کی صورتحال جو ہے وہ آپ کو اندرون ہند میں بھی مل سکتی ہے اور مل رہی ہے. یہاں پہ جو ظلم ہے وہ ظاہر ہے اس کی, کہتے ہیں نا کہ ایک نہ ایک دن ایسا ٹائم آتا ہے کہ اس کا زوال شروع ہو جاتا ہے جو بھی ظالم ہے. آتے ہیں ناظرین, ہم اپنی سٹوری تھوڑی آگے بڑھاتے ہیں. انڈین مسلمانوں کے ساتھ یکجہتی ہے ہماری, اور ان کے لیے آواز بننے کے لیے جو بھی فورم آپ کے پاس ہے اس کی لیے آواز ضرور بننا چاہیے. پاکستان کی صورتحال جو ہے اس پر بات کرتے ہیں. اور شکیل صاحب, آپ ابھی حال ہی میں پاکستان سے آئے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں؟ 18-19 مہینے ہو گئے عمران خان صاحب کو, آپ پاکستان میں تھے تب بھی ہم نے آپ کو ٹیلی فون لائن پہ لیا تھا. یہ گراؤنڈ ریئلٹیز جو ہیں میڈیا کے حوالے سے, عمران خان صاحب پہلے تو کہتے رہے اس کو نہ دیکھو نہ سنو, پہلے آنا کہ 22-23 سال میڈیا کے بلبوتے پر وہ آئے. اب کیا صورتحال ہے؟ کیا بہتری کی طرف معاملہ چل رہا ہے؟ گورننس اور ڈیلیورنس جو ہے وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں وہاں پر لاہور میں, خاص طور پہ پنجاب میں؟ جی فاروق صاحب, بالکل اس کا سیدھا حساب ہے. پہلے سب سے پہلے میں میڈیا کی بات کر دوں کہ ایک انقلابی تبدیلی آئی ہے کہ جو اصل میڈیا تھا, جو پہچانا جاتا تھا عرف عام میں جو میڈیا تھا, وہ میڈیا وہ اس حیثیت پہ میڈیا نہیں رہا جو پہلے ہوتا تھا, جس کا پہلے اثر تھا. اب جو سوشل میڈیا ہے یہ کافی حد تک اوپر آ چکا ہے. اچھا, اور سوشل میڈیا کی حد تک اگر آپ بات کریں, کو جس طرح دوسرا میڈیا, کافی میڈیا ہے جو کہ اس وقت حکومت کا ساتھ نہیں دے رہا, لیکن سوشل میڈیا پہ بہت اچھے خاصے چینل ایسے ہیں جو کہ پوری طرح حکومت کے ساتھ ہیں اور پیرل چل رہے ہیں, پورا مقابلہ ہو رہا ہے. مطلب سوشل میڈیا کسی بھی حساب سے پیچھے نہیں ہے اور حکومت کو اچھی خاصی اس سے ہیلپ مل رہی ہے. باقی جو عرف عام میں جو میڈیا تھا اس کے بارے میں لوگوں کو بھی یہ پتہ چل گیا کہ یہ لوگ صرف اگر پچھلی حکومتوں کے ساتھ تھے تو ان سے بھی پیسہ کھا رہے تھے, اب ان کو پیسہ نہیں مل رہا تو ان کی چیخیں نکل رہی ہیں. ان کو کوئی عوام کا فکر نہیں ہے, پاکستان کا فکر نہیں ہے, یا عمران خان کی فکر نہیں ہے. یہ تھا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو اندازہ لگایا یہ واقعی صحیح ہے کہ عام آدمی تک ابھی تک جو ہے نا کوئی اچھے اثرات نہیں پہنچے.
عام آدمی ابھی بھی پریشان ہے. عمران خان صاحب جب یہ سال شروع ہوا تو کہہ رہے ہیں وہ سن 19 بلکہ جو بھی تقریر ان کی اس سال ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ 2020 جو ہے یہ تبدیلی کا سال ہے, اب ڈیلیورنس کا سال ہے, تو دو مہینے تو یہ بھی ختم ہو گئے. بالکل کچھ آپ کو ڈائریکشن نظر آ رہی ہے؟ کوئی ڈائریکشن نظر آ رہی ہے, تھوڑا بہت ڈائریکشن بالکل نظر آ رہی ہے. ابھی تک کوئی اثرات نہیں عوام تک آئے اس کے, بہت صحیح ہے, لیکن آئیں گے. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ ایک دو سال کی بات نہیں ہے, کم از کم 3-4 سال جب ان کا ٹینیور ختم ہونے والا ہوگا پھر یہ اثرات آئیں گے, کیونکہ وہ دکھائی دے رہا ہے. اچھا, جب جو قوتیں ان کا ساتھ نہیں دے رہی نا, وہ اس کا بڑا اثر پڑ رہا ہے. پولیس ساتھ نہیں دے رہی, ایڈمنسٹریشن ساتھ نہیں دے رہی, ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے اب دوسرا جو آپ کا جو خاص طور پہ کارخانہ دار اور یہ جو لوگ ہیں سرمایہ دار ہیں, یہ ساتھ نہیں دے رہے. اب آپ دیکھیں کہ چینی کا بحران تھا ہی نہیں ملک میں, اور اس کو بحران کو پیدا کر دیا گیا, اور ایک ایک سیاست دان کے گڈون سے ہزار ہزار اپنا لاکھ لاکھ بوری نکل رہی ہے, 70,000 اور لاکھ بوری, یعنی اتنی. اب ان کو کیا ہو رہا ہے کہ جس کے گودام سے 1,00,000 بوری نکلی ہے, اب وہ 1,00,000 بوری عوام کو فری دے دینا, کیونکہ یہ جو چیزیں ضبط ہوتی ہیں تو وہاں کی سرکار ضبط ہو جاتی ہیں, لیکن وہاں کا قانون اور ایڈمنسٹریشن ایسی ہے کہ تھوڑا بہت جرمانہ کر کے چالان کر کے تو ان کا مال ان کو واپس دے دیا جاتا ہے. صحیح ہے. اچھا, پچھلے دنوں خان صاحب کا ٹویٹ آیا کہ جب تک مہنگائی کرنے والے ناصر کی نشاندہی کر کے انہیں سزا نہ دلوا دوں چین سے نہیں بیٹھوں گا, تو بے چینی نظر آ رہی ہے ان کی کہ وہ یقیناً ہم نے تو نہیں دیکھا کسی کو سزا ملی ہو. بالکل, اور عمران خان بے چین نظر آ رہے ہیں. صحیح سوچا, کیوں بے چینی نظر نہیں آ رہی؟ جو سرمایہ دار طبقہ ہے جو یہ حرکتیں کر رہا ہے اس کو پوری پوری پروٹیکشن مل رہی ہے انتظامیہ اور عدلیہ سے. اب آپ ایک چھوٹی سی چیز دیکھ لیں, کیا ایسے ہوتا ہے جیسے عمران خان نے احتساب شروع کیا اور اس نے انصاف سے یہ کیا کہ میں کسی کو کہوں گا نہیں, یعنی نہ تو احتساب کے محکمے کو کہوں گا یا پولیس کو یا کسی کو کہ ان کو پکڑو, اس نے انصاف سے احتساب شروع کیا, اور آپ نے دیکھا کہ احتساب شروع ہوا, دکھائی دیا ہمیں, نظر آیا, اور دھڑا دھڑ ضمانتیں شروع ہو گئی. ٹھیک ہے, یہ کیا ہوا؟ چل میں ایک کال لے لوں پھر آگے بات بڑھائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, آپ کے مہمانوں کو بھی بہت بہت سلام. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. بول رہا ہوں جی, شکریہ. باتیں تو بہت کرنے والی ہیں لیکن کیا چھوڑے اور کیا کریں, جو پہلے جو حکمران تھے وہ مال بنانے میں لگے رہے, یہ 1.5 سال میں جو آیا اس نے کم از کم اس کو ایکسپٹ تو کرایا کہ پاکستان نے قربانیاں دی, اتنے لوگوں کی جانیں گئی, اور یہ جو پورے ملک میں اب جو مسلمانوں کو وہ کہہ رہا تھا ٹیررسٹ, وہ کہہ تو گیا جاتے جاتے, اور 38 کی جان چلے گی آپ کے سامنے, آپ دیکھیں مودی نے ساتھ کھڑے ہو کے, لیکن اسے یہ نہیں پتا کہ ٹیررسٹ اصل میں کون ہے, اگر مسلمان ہوتے تو مسلمان شہید ہوتے. 38 جو کل دہلی میں ہوا ہے واقعہ پرسوں دو دنوں میں, اور آگے لگی پٹرول پمپ اور لوگوں کی گاڑیاں جا کے مسجدوں کی بیر مسی مینار گرا رہے ہیں وہاں پہ, تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ چیزیں جو ہیں, اور اس نے باقی جا کر پوری دنیا میں اب پاکستان کو یہ منوا دیا اس 1.5 سال والے اپنا وزیر اعظم نے کہ پاکستان اب کسی کی جنگ نہیں لڑے گا, اور دوسرے جو ہیں مار رہے ہیں, اور یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ ماسک دیکھ لیں, اب ملائی کرنی ہوتی ہے, ہمارا جو وہاں پہ جو بیٹھا ہے نا قبضہ کر کے وہ امیر لوگ, انہوں نے کرنی ہوتی ہے. جو چینی کی یہ جو بوریاں پکڑی گئی ہیں, آپ یہ چینی کی کہتے ہیں پکڑی گئی, گوشت پکڑا گیا تھا یہ, اور میں جگہ کے نام بھی بتا دیتا ہوں اگر کہے تو, جنگ کی طرف تھا ایک, تو وہ پولیس والوں نے پکڑا, وہ قصائیوں سے پیسے لیے, مارا پیٹا, تھانے لے گئے, گوشت پیسے لے کے واپس کر دیا, وہ پھر لے کے آ گئے. یہ تو جو چیزیں پکڑی جاتی ہیں وہ ان کو غریبوں کو اگر بانٹ دی جائیں اسی وقت, تاکہ یہ غربت پر ختم ہو جائے, ختم نہیں ہو سکتی, پیچھے بھی نہیں ہو سکتی. اگر وزیر اعظم نے تو کپڑا اتارا تھا تو 5 سال اس نے کچھ کیا تھا تھوڑا بہت, لیکن اس کے بعد جناب جتنے بھی آئے اس کے ساتھ جو لگ گئے وہ سارے لوٹنے والے تھے. ٹھیک ہے, مطلب اس کی پارٹی کا نام بدنام کر کے دوسرے لوٹ کے کھاتے رہے, نام یہی چلتا رہا روٹی کپڑا مکان. صحیح ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ سر, بہت مہربانی. احمد صاحب جو چیزیں بتائیں شکیل صاحب نے, ٹھیک ہے, انتظامیہ اور عدلیہ کی انہوں نے بات کی, عدلیہ تو ٹھیک ہے ماتحت نہیں ہونی چاہیے حکومت کے, لیکن انتظامیہ جو ہے وہ تو حکومت کے ماتحت ایک جو بھی لوگ ہیں, بیوروکریسی ہے آپ کے پاس, ایف آئی اے ہے آپ کے پاس, ساری کرسی آپ کے پاس پاور ہے, جب آپ کی انتظامیہ بات نہیں مان رہی تو پھر آپ اختیار رکھتے ہیں تبدیلی لانے کا. عمران خان صاحب جب وزیر اعظم نہیں تھے وہ کہتے تھے باہر سے 200 بندہ میں لے کے آؤں گا اور وہ تبدیلی لائیں گے, اور پچھلے دنوں وہ کہہ رہے تھے آئی جی پنجاب میں ایسا لایا ہوں, ان کو کہا ہے کہ بڑے ڈاکوں کو پکڑے چھوٹوں کو چھوڑ دے. تو ذہن میں تو ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, لیکن بے بسی کی وجہ کیا ہے,
جب آپ ایک پیج پہ اس قوت کے ساتھ ہیں کہ جو ہمارے ہاں وہ بہت اہم قوت مانی جاتی ہے جو لانے والے ہوتے ہیں، آپ اس کے ساتھ ایک پیج پہ ہیں، تو پھر آپ کو بے بسی، مجبوری، لاغری، یہ کیا ہے سر؟ یہ زیب نہیں دیتا. یا تو کہیں کہ میں وہ ظفر اللہ جمالی ہوں، شوکت قریشی ہوں یا شوکت عزیز ہوں، یہ کیا ہے؟ عمران خان اور بے بسی، اور یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. آپ کی یہ بات سن کر نا مجھے منیر نیازی کا بڑا خوبصورت شعر یاد آیا. جی سر، کہ منیر اس ملک پر آسیب کا سایہ ہے یا کیا ہے، کہ حرکت تیز تر ہے سفر آہستہ. اتنا خوبصورت شعر ہے، پورے یہ ہمارے ملک کی عکاسی ہے. اور یہ عمران صاحب سے لوگوں کی بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ تھیں، لیکن اب بھی وابستہ ہے، کیونکہ آپشن نہیں ہو رہا. آپشن نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں پاکستانیوں نے عرصہ دراز سے ایسے لوگوں کو منتخب کیا ہے جو ان کے اصلی حکمران نہیں تھے. صحیح. یہ عمران ایک ایسی شمع کی صورت آیا کہ جس نے ایک ایسی روشنی پھیلائی لوگوں کے اندر، اویئرنیس پیدا کی کہ لوگوں نے ان کو دل و جان سے منتخب کیا. صحیح. اور یہ اقتدار میں آئے. بالکل صحیح. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ جو ایک بیوروکریسی ہو یا تاجروں کے تنظیمیں ہوں یا ملکی اداروں پہ، ان پہ کنٹرول نہیں ہے. میرا تعلق لاہور سے، تو میں آپ کو ایک منظر کشی کرنا چاہوں گا کہ لاہور میں اکثر آسمان پر نا بہت پتنگیں ہوتی ہیں. یعنی آپ تو شاید پابندی ہیں لیکن پھر بھی ہوتی ہیں. لیکن کچھ عرصہ پہلے جب ہمارا دور تھا جوانی میں، بچپن میں، ہم نے دیکھا کہ لاہور کا آسمان پتنگوں سے بھرا ہوتا تھا. اور یہ آج کل کی حکومت ایسی ہی ہے. سر آپ، میں ایک کال لے لوں، پھر وہ اسی سے بات آگے رکھیں گے. پاکستان سے کال لے. جی محترم، آپ لائیو آ چکے ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق بھائی خیریت ہے؟ ٹھیک ہو سر. آپ کی دعائیں بھائی. اپنا نام بتا دیں، شہر کا نام بتا دیں. میرا نام حاجی نظر حسین ہے سر، ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں. جی حاجی نظر حسین، ڈیرہ غازی خان. جی تو میں یہ کہہ رہا تھا صاحب جی کہ یہ ہمارے جو ملک وزیر اعظم صاحب ہیں نا، یہ کرکٹ کے کھلاڑی ہیں، یہ سیاست کے کھلاڑی نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اور اتنی اندھیر نظری ہے کہ میں ایک غریب آدمی ہوں، دھوبی کا کام کرتا ہوں گھر میں. جی جناب، میں نے بیٹے کو بی اے کرا رہا ہوں، تو اس نے ایک 14 ماہ کا کورس کرا تھا کمپیوٹر کا. ٹھیک ہے. 3000 روپے ماہانہ جو ہے نا جی وظیفہ تھا کہ بھائی ہم آپ کو دیں گے. ٹھیک ہے. تو میرے بیٹے نے 14 مہینے کورس کرا ہے وہاں پہ، تو ان کو صرف اور صرف 6000 کا دیا ہے 14 ماہ کا. ٹھیک ہے. 12 مہینے اس نے اوپر سینٹر میں جو ہے نا ٹریننگ کی ہے کمپیوٹر کی، اور 2 مہینے ان کو بھیجا تھا ٹریننگ پہ بھی آپ کہیں کوٹ دیں یا کہیں. بہت شکریہ حاجی صاحب آپ کی کال کا. آپ کی آواز جو ہے دنیا تک پہنچی، اللہ حکمرانوں تک بھی پہنچے، بلکہ پہنچ رہی ہے. جی احمد صاحب، آپ بتا رہے ہیں کہ ایک ٹائم تھا بڑی بسنت جاری رہتی تھی 12 مہینے. میں وہ کہہ رہا تھا کہ بسنت میں جب میں نا، یا ویسے بھی لاہور کے بالکل وہ، تو آج کل بھی وہ ایک طرح کی نا مختلف رنگ کی وہ پتنگیں اڑ رہی ہیں، اور یہ نہیں پتا چل رہا کہ ڈور کس کے ہاتھ میں ہے. ٹھیک ہے. یعنی کون کس کی ڈور کاٹ رہا ہے. صحیح ہے. کس کا سرا کس کے ہاتھ میں ہے. صحیح ہے. کون کس کے پیچھے لگا ہے. آج کل حکومت میں بھی یہی حالات ہیں، تو یہ کچھ دکھائی نہیں ہمیں دے رہا. ہمیں خوشنما تو لگ رہی ہے، لیکن اصل جو کام ہونے والے ہیں نا وہ عوام کی گراس روٹ پہ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. یعنی لوگوں کو جو پچھلے دن انہوں نے کوئی گائے دی ہیں، بھینسیں، بکریاں، تو اس سے وہ کہہ رہے ہیں بڑی تبدیلی آئے گی کم از کم، وہ جو بہت ہی زیادہ، وہ ایک حد تک نا، لیکن یہ تو گاؤں کی سطح پہ ہے نا. جو شہر میں رہنے والا ہمارا طبقہ ہے، جو اصل میں بیچارہ وہ غربت کا مارا اور مہنگائی کا مارا ہے، اس کے لیے بھی وزیراعظم صاحب کو ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ وہ جو اب یہ چیزیں سستی کرنے کا کہہ رہے تھے، یوٹیلیٹی سٹورز پر انہوں نے بہت سارے دی، لیکن کاش یہ کہ چیزوں کو یعنی مارکیٹ کی سطح پر لے کر آتے، سستا کرتے، اور کوئی یعنی ایسے جو ہمارے مختلف ادارے ہیں جو ریٹس کو کنٹرول کرتے ہیں ان کو
ایسا کوئی آرڈر کرتے تاکہ عوام کے نچلے سطح کو بھی تھوڑا سا ریلیف مل جاتا. یعنی اب ہماری حکومت جو یہ ہے اس کا کام یہ ہونا چاہیے کہ لوگوں نے بڑی محبت سے انہیں لے کے آئے ہیں. اگر یہ محبت عمران صاحب سے ختم ہوگی پیچھے تو کچھ بھی نہیں ہے. یعنی پیچھے آپ دیکھیں کہ کیا کریں گے عوام. ٹھیک ہے, تو لہذا اس ضرورت یہ ہے کہ ہم اس سطح پر لے کر آئیں, یہ حکومت کام کرے جو نچلے سطح پر لوگوں کو ریلیف مل سکے. ریلیف مل سکے. میں ایک کال لے لوں پھر فاروق صاحب. سوال یہی ہے کہ یہ حکومت اہلیت رکھتی ہے ریلیف دینے کی؟ کیونکہ ایک ہوتا ہے نا کہ دیر ہو جانا وہ الگ بات ہے, لیکن کچھ جو گورننس یا جو ٹیم چنی گئی ہے پہلے دن سے ان پر تنقید ہو رہی ہے کہ یہ وہ ٹیم نہیں ہے کہ جو آگے ڈیلیور کر سکے. آواز آتی ہے اپوزیشن یا ایون اتحادی جماعتوں کی, پچھلے دنوں بہت زیادہ ناراضگیاں نظر آ رہی تھی کاف لیگ کی, جی ڈی اے, ایم کیو ایم, لیکن وہ خاموش ہوئے ہیں. تو پھر ایک اور عجیب سی ایک پریشانی سی عوام کو لائق ہے کہ یہ پارٹیاں کیسے خاموش ہو گئی ہیں کہ جو بغیر کسی لے دے کے خاموش ہونے والی یہ پارٹیاں نہیں ہیں, نہ ہی ساتھ لگی تھی مفت میں, تو یہ کیسے خاموش ہیں؟ ان کو تو مل گیا, عوام کو کب ملے گا؟ السلام علیکم. السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام. جناب میں ایک التجا کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے پاکستان کے جو اس وقت حالات ہیں جی بہت خوش ہیں, ٹھیک ہے, بہت اچھے حالات ہیں وہاں کے. دیکھیے کرکٹ کے سیزن میں لوگوں کو پتا نہیں کہ وہاں کیا یہ کرونا وائرس کا کیا ہو رہا ہے, کچھ نہیں, انہیں کوئی پرواہ نہیں, مزے کر رہے ہیں, ٹی وی پر دیکھے, فیشن شو دیکھے, سب مزے کر رہے ہیں. نہ معلوم کہ یہاں رہنے والے ہمارے لوگ جو ہیں, بجائے اس کے کہ اس ملک میں جو عذاب ہو آنے والا ہے, خدا نہ کرے خدا نہ کرے, اس کی فکر کرے. ہمیں کیا کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, وہ لوگ انہیں ہمارا فکر نہیں. یہ کیوں ہر بار پاکستان کی بات کرے؟ خدا را اگر آپ کو اس ملک کے لیے ہے یہاں سے جا کر وہاں کچھ کرے, یہاں نہ رہے. سر ادھر کیا عذاب آنے والا ہے مجھے بتا دینا, آپ بات کریں اس عذاب کی نشاندہی کریں. دیکھیے ایک بات پہ بتا دوں, دیکھیے ہمارے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جس طرح جو ہو رہا ہے دنیا میں ہر طرف, اس کے لیے کس طرح یہ نازل ہوگا عذاب خدا کا. تو یہ جو نشانیاں ہیں قیامت کی, یہ کرونا وائرس ہو رہا ہے, دیکھیے برسات نہیں رک رہی اتنے مہینے سے, جہاں آگ لگی ہے وہاں آگ ہی لگی ہوئی ہے, ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. خاص کر کے ہم مسلمان جو قرآن پڑھنے والے, خدا کا واسطہ ہے, قرآن میں صاف صاف لکھا ہے, اس کی تو اس سے تو ڈرے, خدا کے قہر سے ڈرے, اور کم سے کم ہمیں یہ یہاں رہ کر کچھ سوچنا چاہیے. اور کیا کریں آپ پاکستان کے لیے یار, وہاں نہیں بدلے گا کچھ. سر آپ بتائیے, آپ نہ کریں بات, سر آپ بات نہ کریں, آپ بات نہ کریں, آپ اپنا بتائیے کیا کرنا چاہیے یہاں پہ, آپ تجویز دیں نا سر. یہاں پر صرف اتنا ہے کہ سبھی مل کر مسلمانوں سے اکٹھا ہو جائیں, بھول جائیں کیسے, تو وہ پاکستان یہ تشیع ہیں یا اہل سنت ہیں, سب مسلمان اکٹھے ہو کر خدا سے دعا کریں, اور سب اکٹھے ہو کر دعا کریں کہ یا اللہ ہم پر یہ غضب اور یہ جو ہے ہم پر نازل نہ کر. صحیح, ہم لوگ ہیں جو ہم جاتے ہیں, ورنہ خدا کر بہت تیزی سے ہو رہا ہے. یہ دیکھیے سر, یہ لا تعلق رہ کے نا آپ کہہ رہے ہیں خدا سے ہم دعا مانگے, تو خدا جب ہم دوسرے لوگوں سے لا تعلق ہو, آپ کہہ رہے ہیں دوسرے پاکستان یا جہاں بھی انڈین مسلمان اگر شہید ہو رہے ہیں, فلسطین کا مسئلہ ہے, ان سے لا تعلق رہے کہ ہم اللہ سے دعا مانگے یا اللہ ہمیں عذاب سے بچا, تو یہ لا تعلقی, یہ مسلمان جو ہے وہ لا تعلق نہیں رہ سکتا. اور پاکستان تو ہمارا ویسی ہوم لینڈ ہے, یا جو بھی کلمہ گو ہیں اور ایون انسانیت جو بھی ہے, اس کا تو جہاں بھی کوئی مسائل ہیں اس پر بات ہونی چاہیے. آپ آئسولیشن میں رہنا چاہتے ہیں یا آپ ادھر ہی کی بات کرنا چاہتے ہیں, تو یہ جو ہے ایک قسم سے خود غرضی جو ہے یہ اسلام میں نہیں ہے. آپ یہ اللہ کو اس میں نہ لائیں, آپ کی یہ سوچ ہو سکتی ہے کہ آپ تن تنہا اپنے بارے میں سوچ سکتے ہیں, اسلام اس چیز کی وہ تبلیغ نہیں کرتا کہ آپ اپنے ہی بارے میں سوچیں دوسروں کو بھول جائیں. فاروق صاحب ایک کال لے لوں پھر میں باہر سے بھی کال لیتا ہوں. سر عمران خان اہلیت, ٹیم میں اہلیت, وہ ہم پہلے دن سے اس پر ڈھونڈ رہے ہیں کہ شاید کوئی ہمیں وہ جو وعدے تھے پورے ہوں. متعدد بار کئی مرتبہ اسی پلیٹ فارم پہ بیٹھ کر جی میں نے گزارش کی تھی کہ جو کپتان ہوتا ہے نا وہ اکیلا میچ نہیں جیت سکتا. جی ہاں, کپتان کے پاس 10 دوسرے جو کھلاڑی ہوں گے, سچ مچ کا وقار یونس ہوگا اور سچ مچ کا سرفراز نواز ہوگا تو پھر میچ جیتا جائے گا.
اکیلا عمران خان ورلڈ کپ نہیں جیت سکتا تھا، انضمام صاحب نہ ہوتا، وسیم اکرم نہ ہوتا، جاوید میاں نہ. بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خان صاحب کی نیت پہ مجھے کوئی شک نہیں. ٹھیک ہے، از ویری پیٹریوٹک، از ویری ڈیٹرمنڈ ٹو ڈو سم تھنگ، مجھے یہ بھی ہے، از ویری ڈیٹرمنڈ. اس کی ڈیٹرمنیشن پہ مجھے کوئی شک نہیں ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. بڑے عرصے سے وہ ایک خواب دیکھ رہے ہیں، وزیر اعظم کا یہی خواب تھا کہ میں کچھ کروں. اب ایک بات تو یہ طے ہے کہ وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ کچھ نہیں رہا، کچھ نہیں ہو رہا. یہ ڈیڑھ سال کا عرصہ گزر گیا، آپ کی جو اکانمی ہے وہ دن بہ دن نیچے کی طرف جا رہی ہے، انڈسٹری آپ کی ٹھپ ہو چکی ہے، غریب تر ہوتا جا رہا ہے. مہنگائی کا یہ عالم ہے کہ جو 5,000 کا مزدور ہے یا 6,000 کا مزدور ہے، یا ایک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کی تنخواہیں 18,000 سے اوپر ہیں وہ بھی اپنا گھر چلانے سے مجبور ہیں، وہ نہیں چلا سکتے. 18,000 والا اگر اپنا گھر نہیں چلا سکتا تو جو 6,000 روپے والا مزدور ہے وہ کیسے چلائے گا؟ آپ مجھے یہ بتائیں. دیکھیے، لوگوں کو اس بات کی غرض نہیں ہے کہ عمران خان کی نیت کیا ہے، ان کے لیے پناہ گاہیں، لنگر خانے. دیکھیں، پناہ گاہوں سے یہ بکریاں بیچنے سے، یہ بکریاں دینے سے، گائیں دینے سے، یہ بھینسیں دینے سے نہ تو اکانومی اٹھے گی، نہ غریب امیر ہوگا. آپ جن لوگوں کو گائیں بھینسیں دے رہے ہیں، معذرت کے ساتھ، جن لوگوں کو گائیں بھینسیں دی جا رہی ہیں ان کے پاس پیسے ہیں ان کو چارہ کھلانے کے لیے، پھر آپ کو وہ پیسے بھی دینے پڑیں گے. صحیح بات. دیکھیے، صرف گائیں پیسے دینے سے وہ یہ نہیں ہوتا. پتہ نہیں یہ کس نے تجویز دی ہے، یہ کہاں سے تجویز آ گئی ہے. کبھی مرغیوں کی بات ہو رہی ہے، کبھی انڈوں کی بات ہو رہی ہے، آپ گائیں پیسوں پہ کام چل رہا ہے. میں نے دیکھا ہے وزیر اعظم صاحب، اللہ تعالیٰ. دیکھیے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے پاس جو ٹیم ہے اس وقت، جو ان کی معاشی ٹیم ہے، خاص طور پہ جو اکانومسٹ ان کے آگے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کے پاس جو ایڈوائزروں کی ایک فوج ظفر موج بیٹھی ہوئی ہے، اور ان میں الیکٹڈ لوگ نہیں ہیں، سلیکٹڈ لوگ ہیں. پتہ نہیں کس کس نے کہاں سے لا کے بٹھا دیے. ٹھیک ہے، جب تک خان صاحب ان لوگوں کی چھانٹی نہیں کریں گے، اپنی مزی کی ٹیم نہیں بنائیں گے، اس وقت تک میرا نہیں خیال کہ پاکستان ان بحرانوں سے نکل پائے گا. اور مہنگائی کا یہ جو بحران ہے نا، خاص طور پہ اپوزیشن کو چین سے نہیں بیٹھوں گا. دیکھیں، آپ اپوزیشن کو چھوڑیں، یہ ایک صاحب بھائی نہیں ہے، ان جیسے کروڑوں لوگ ہیں وہاں، جو جن کی شکایات آ رہی ہیں کروڑوں. جس شہر میں آپ چلے جائیں، جو غریب آدمی ہے وہ یہ رونا رو رہا ہے کہ یار میرا تو روٹی نہیں ہے، کھانے کو روٹی نہیں مل رہی. دیکھیے، جب آپ نے، آپ جیسے بھائی نے کہا، شہزاد صاحب نے، ہماری بھی ایک بہت بڑی یہ خواہش تھی، ایک بہت بڑا ایک خواب تھا ہمارا کہ آئے گا ہمارا کپتان، بنائے گا پاکستان. بالکل، وہ کپتان تو آ گیا مگر پاکستان نہیں بنا. اب پاکستان بننے کی بجائے دن بہ دن ڈیمورلائز ہو رہا ہے، پاکستان نیچے جا رہا ہے. اور پاکستان کے بارے میں ایک بات ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دی تو آپ ماموسی پہ خوش ہو گئے. پہلے آپ نے آپ نے کہہ دیا کہ میں یوں لگتا ہے ورلڈ کپ جیتا ہوں. یہ سیاست بڑا ٹیڑھا کھیل ہے، آپ کو اپنی ٹیم پہ نظر رکھنی پڑے گی، آپ کو اپنے فیصلے خود کرنے پڑیں گے، معاشی فیصلے ہوں، سیاسی فیصلے ہوں یا دفاعی فیصلے ہوں، آپ کو فیصلے خود کرنے کی جب تک وہ آپ یہ سوچ نہیں آئے گی، میرا نہیں خیال کیا. اور کیوں آ نہیں، آپ دیکھیں نا، ابھی یہ ایک نیا وجہ ہے، ایک نیا مدعا شروع ہو گیا ہے. کون سا؟ اب یہ جو میں تو سن کے حیران ہو جاتا ہوں، جی میاں نواز شریف میں چونا لگا گیا. وہ بھائی، میری ہماری حکومت کو، میری حکومت کو، میرے وزیر اعظم کو میاں نواز شریف چونا لگا گیا، غلط رپورٹیں دے کے. آپ سوئے الگ سے، ہاں الگ سے بات کرتے ہیں، میں ایک کال لے لوں پھر. آپ کو یہ بات کہنی نہیں چاہیے. صحیح ہے، آپ نے خود ان کو وزیر اعظم ہے. السلام علیکم سر. جی محترم نقوی صاحب، مہربانی. وعلیکم السلام. دونوں حاضر ہیں. بہرحال فاروق صاحب بتا رہے تھے جی مرغیاں دی ہیں اور کٹے بچے دیے ہیں. فاروق بھائی 300 روپے کلو گوشت ہے، اور خدا کا نام ہے آدھے دو مرغیاں کام از کام، جو عید کے عید غریب گوشت کھاتا ہے اس کو کام از کم ساری مرغیاں تو پکانے کو مل جائیں گی بچوں کو کھلانے کے لیے. بھائی ایک ہی دن کے، یہ تو آدھے دو کام از کم دو دن غریب کا بچہ سرکاری مرغیاں تو پکا کے کھوا لے گا نا اپنے بچوں کو، پھر پیسے بھی ضبع کرنی پڑیں گی. اور یہ جو بھائی صاحب کہہ رہے تھے شمع جو جلائی گئی ہے، وہ شمع کا کیا فائدہ جو شمع اپنے غریبوں کے گھر جلا رہی ہے اور غریبوں کے مکان گرا رہی ہو، نوکریاں دینے کی بجائے پائپ لا
لاکھ بے روزگار کاریاں تھی شبا کی ہمیں کیا ضرورت ہے, جو شبا گھر کو چلانے والی ہو شبا کی روشنی کو میں کیا چاہیے اور کس لیے چاہیے ہمیں شبا کی روشنی. باقی جہاں تک آپ بات کہہ رہے تھے نا کہ آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ بات بار بار بات کر رہے ہیں چینی کی, آپ بتائیں کہ اس کا فائدہ جو 11 ارب روپیہ اکٹھا کیا خسرو بختیار ہے وہ کہاں بیٹھا ہوا ہے, 80 ارب روپیہ جو گندم کا ہے وہ کہاں کس نے لیا وہ کہاں بیٹھا ہوا ہے, جو پرانی گاڑیاں بیچ کے اور یہ بتایا جی ہم نے گاڑیاں بیچ دیا جی ان کی عیاشی ختم کر دیا اور مہنگی گاڑیاں کون منگوا رہا ہے واپس, وہ مہنگی گاڑیاں کہاں کہاں گئی ہیں اور کس حکومت نے منگوائی ہیں, یہ سب پتا ہے بات کیا ہے, بات صرف اتنی ہے صاحب اس قابل نہیں تھے جس کا جس کی ان کو مل گئی ہے چیز, وہ اس قابل نہیں تھے, نہ ان کو سیاست کا پتا ہے نہ ان کو حکومت چلانے کا پتا ہے, یہ تو ان کے ان کو لے کے دے دیا گیا اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے, مقاصد اب حاصل نہیں ہو رہے اس لیے لوگ اب انتظار کر رہے ہیں کہ جو لے کے آئے ہیں وہی لے کے جائے سے واپس تو بہتر ہے, ورنہ عوام اگر لے کے جائیں گے تو پھر یہ ہمیشہ کے لیے جو آپ کے سامنے نتائج جو سامنے نکلنے ہیں عوام بھوک مر رہی ہے وہ نہیں جاتی کہ ملک میں انتشار پیدا ہو, ورنہ جو لے کے آئے ہیں ان کو بھی بس سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے آدمی غلطی لے کے آئے ہیں اس کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ یہ حکومتیں کر سکے. اب آگے بات اس بات کی کہ یہ ان کی یہ پالیسی کیا کر رہے ہیں, آپ کتنی دیر تک فتوحائی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے رکھیں گے, 100 دن 300 دن 600 دن 1800 دن, آپ کتنا کو عوام ہے ٹرک کی بتی کے پیچھے بھاگتے رہیں گے, انہوں نے پتا ہے عوام پاگل ہے بیوقوف ہے, انہیں پتا نہیں ہے کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے کر کچھ نہیں سکتے اور ہمیں ٹرک کی بتی پیچھے لگا کے لگا رہے ہیں اور آئندہ پھر ہے جی کہ 2 سال میں کر دیں گے 1 سال میں کر دیں گے, یہ کچھ بھی نہیں ہونا, آپ دیکھیں حقیقت میں دیکھیں تو خبروں کو چھپانے کے لیے آپ کے میڈیا پہ قدغن لگا رکھی ہے, میڈیا نہیں کوئی خبر دے سکتا ہے ان کی حقیقت کی, ٹھیک ہے روک دیا گیا ہوا ہے, صحیح تو جب میڈیا بتا نہیں سکتا اس پہ اجازت نہیں ہے بتانے کی اصل حقیقت, ہم لوگ بات نہیں کر سکتے, کرو گے تو اندر اٹھا کے لے جائیں گے گرفتار کر لیں گے ان کی 6 مہینے ان کی شکلیں نہیں دیکھ سکو گے آپ, تو لوگ کس طریقے سے زندگی گزاریں گے کس طریقے سے آپ مزید 3 سال اس کے ایسے حکومت کے ساتھ گزار پائیں گے, ٹھیک ہے سوچیں اس بات کو, یہ پالیسیاں جو آپ کے سامنے آ رہی ہیں فروغ بھائی آپ خود بتائیں آپ کے پیچھے بہن بھائی ہیں کیا وہ آرام سے کھا رہے ہیں, کیا ان کے گھر میں آٹا جو 75 روپے کلو مل رہا ہے وہ سکون سے کھا رہے ہیں, مشکلات کیا ان کو آٹا 75 روپے کلو جو مل رہا ہے ان کی نوکری ہے ایسی کہ جو ان کو 10 روپے نوکری کی طرح اور 75 روپے کلو آٹا کھائے, بھائی خدا کا واسطہ جو اصل حقیقت ہے وہ عوام تک نہیں پہنچاتے تو عوام کو خود پتا چل رہا ہے حقیقت کیا ہے, آپ ہی جھوٹ بولتے جاؤ گے لارے لپوں پہ رکھو گے تو اخیرے وہ کہے گا کہ لوگ ڈنڈے مار کے نکال عوام جو صحیح ہے نکی صاحب, اور وہ وقت آج سے سارا ہے سر, آپ اپنے آپ کو خود سوچو یا کر سکتے ہو تو ٹھیک ہے نہ کہہ دو بھائی ہمارے پاس کی بات نہیں ہے ہم نہیں کر سکتے, الزام نہ دو ایک دوسرے پہ, جس کو پکڑتے ہو وہ ضمانت کرا کے باہر آیا ہوتا ہے, جس کو پکڑتے ہو وہ باہر آیا ہوتا ہے, اور وہ آپ کا پھر وہ اثر کرتا ہے آپ لوگوں کا کہ لوگوں کو سمجھ آ جاتی ہے اس بات کی, ٹھیک ٹھیک بہت شکریہ بہت شکریہ نقوی صاحب. اچھا فاروق صاحب ایک قانونی معاملہ بھی وہ کہ نیب کے حوالے سے, اب کل خاقان عباسی صاحب آئے ہیں باہر انہوں نے تقریر کی ہے باقاعدہ پھول پتیوں میں ان کو ریسیو کیا گیا ہے, اب رہ گئے ایک دو بندے رہ گئے ہیں, یہ کیا سسٹم ہے یہ ہمارے ہاں, یا تو یہ سب جھوٹ ہے چوری ہوئی نہیں ہے, اور اگر ہوئی ہے تو کون ثابت کرے گا, یا ہمارے ہاں وہ سسٹم کی خرابی ہے یا ہر جگہ وہ ملک ارشد ٹائپ جج بیٹھے ہوئے ہیں جو ایسے لوگوں کو چھوڑ بھی دے رہے ہیں. نہیں یہ بات نہیں ہے, ٹھیک ہے جو پوری دنیا کے اندر ایک مروجہ قانون ہے جس کو ایک اتھینٹک لا سمجھا جاتا ہے, ٹھیک ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب کسی کے اوپر ہاتھ ڈالتے ہیں تو اس کے کیس کی ایک مکمل چھان بین انویسٹیگیشن کرتے ہیں, جی ہاں اور پھر آپ تمام کنکریٹ قسم کے ایویڈنس اکٹھے کرتے ہیں, کنکریٹ ایویڈنس, جی ہاں سرکمسٹانشل ایویڈنس نہیں, جی ہاں کنکریٹ ایویڈنس وہ ہوتے ہیں جو جو یہ جو کڑیاں ہوتی ہیں نا یہ وائٹ کالر کرائم میں, وائٹ کالر کرائم جو ہے یہ پروو کرنا پروسیکیوشن کے لیے بھی بہت مشکل ہے, ڈیفینس کے لیے مشکل نہیں ہے, ڈیفینس بیرسٹر ہو یا کوئی وکیل ہو عدالت کے اندر جو وائٹ کالر کرائم ہے اس کو صرف یہ بات دکھانی ہے کہ یہ جو الزام جو اس کے اوپر لگا آیا اس نے یہ پیسہ بنایا کہاں سے بنایا. اچھا فاروق صاحب یہ تو بہت مشکل ہو گیا,
आप एक बंदे का कहते हैं गाड़ी से 20 किलो हिरन पकड़ी गई है, ब्लैक कॉलर क्राइम इसको कहें या सडन आपको ये तो ये भी ये कौन सा देखे, देखे ना इसका मतलब ये सारी ऐसे ये देखे ये इस किस्म की हरकतें जब आप करेंगे तो फिर जो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज चीफ जस्टिस अतर मनीला साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं खाकान अब्बासी और वो एहसन इकबाल के केस में, वो आपकी नजरों के सामने जिस अदालत के अंदर भी जो भी केस जाता है अदालत का सिर्फ एक ही सवाल होता है नैब के ऊपर, नैब प्रोसिक्यूटर से एक बात पूछी जाती है वो ये पूछते हैं कि भाई आपने इन लोगों को पकड़ के अंदर बंद किया हुआ है, कोई 6 माह से बंद है, कोई 10 माह से बंद है, कोई 1.5 साल से बंद है, फवाद अहमद फवाद पता नहीं कितने अरसे बंद रहा, तो अभी आपका केस किधर है, क्या है हमें दिखाओ कुछ, वो वीडियो कहाँ है 20 किलो वाली जो वीडियो आप कहते थे जान अल्लाह को देनी है, जब आप जान अल्लाह को देने वाले लोग दाएं बाएं रखेंगे, जब मिनिस्टर रखेंगे तो जान तो वो अल्लाह को बाद में देंगे ना, 80-90 साल के हो गए जान एविडेंस नहीं, आप अदालत देखो ना कोई भी अदालत है जज हर एक जज पाकिस्तान के अंदर वो अरशद जैसा जज नहीं होता, बड़े बड़े आला मंजे हुए जजेस हैं, सही है ये अच्छे लोग भी हैं, वो अदरिया को इतनी हमारी कोई अदरिया की तारीख को इतनी ताबिंदा दर्शिंदा नहीं है, सही है। मगर आज भी जजेस जो है ना वो सहमे हुए बेचारे जजेस हैं, एक जज तो बोल पड़ा है ना वो सदीकी ने क्या कहा, देखिए अगर ये वो सदीकी की बात में जान नहीं है, अगर सदीकी झूठ बोल रहा है, हाई कोर्ट का जज था वो, अगर वो झूठ बोल रहा है तो उसके ऊपर डेफामेशन का मुकदमा बनाए उसको अंदर करें, क्रिमिनल केस बनाए उसको अंदर करें। देखिए हम जब ये खेल खेलेंगे जैसे भाई ने कहा कि पतंग की डोरी कहीं और से हिलेगी, फैसले कहीं और से आएंगे, और ये नैब का जो खेल है, नैब का जो चेयरमैन है उसकी जब वीडियो वायरल हुई उसके बाद फिर धड़ाधड़ गिरफ्तारियां शुरू हो गई, अब गिरफ्तारियों के ऊपर जब वो इन्वेस्टिगेशन जो कुछ नहीं हो सका, कुछ नहीं निकला, एक तो बयानिया ये आ रहा था कि वो फरूदे वाले से इतना निकला, हलवे वाले से इतना निकला, चीनी वाले से इतना निकला। सर ये कुछ ना निकलना ये नैब ये उनकी ईमानदारी है या वो शफाफ लोग थे? देखिए मैं अगले दिन मैं कुछ देख रहा था वो नैब के जो क्लासेस हैं जी, नैब की जो पावर्स हैं जी, वो मैं पढ़ रहा था, मैंने सोचा कहीं वो बात चल पड़ती है तो फिर अपने आप को जरा तैयार करके जाना है। ये जो नैब का इस वक्त जो कानून है जो राज कानून है ये तो बिल्कुल ही बेढंगा किस्म का बेहुदा कानून है, नैब चेयरमैन को ये पावर होनी ही नहीं चाहिए कि वो जब चाहे जिसको चाहे जहां चाहे अरेस्ट कर ले, ये कहां लिखा हुआ है? ठीक है पूरी दुनिया में ये होता है कि जब आप कोई कोई आप इन्वेस्टिगेशन करते हैं पहले आप इन्वेस्टिगेट करते हैं, एक एक जिसको कहा जाता है लीगल टर्म्स में कि आपके पास इनफ सबूत होने चाहिए कि केस बनता नजर आ रहा है, फिर आप इंक्वायरी शुरू करते हैं, इंक्वायरी के दौर में आप उसको चैलेंज करते हैं कि ये बातें हमारे पास हैं, हमने देखा कि तूने यहां से चोरी की इतने करोड़ इधर से खाया इतने करोड़ इधर से खाया, ये तुम्हारे पास क्या इसका जवाब है, अगर वो आपके साथ कोऑपरेट नहीं कर रहा, अगर आपके सवालों का जवाब नहीं दे रहा तो उसको गिरफ्तार कर ले, गिरफ्तारी करना जायज बात है, मगर ये बात नहीं है कि अभी इन्वेस्टिगेशन ही शुरू हुई तो आप पहले गिरफ्तार करके अंदर बंद कर दे, कुछ इन्वेस्टिगेशन कानूनी तौर पे नैब लॉ के अंदर बहुत ज्यादा अर्जेंट रिफॉर्म करने की जरूरत है, ठीक है सर, और इंसाफ होना चाहिए, ये जरूर बात है, मैं इस बात पे हक में हूँ, इंसाफ करें, कुछ इंसाफात होते हैं, मगर इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए। 20 किलो हीरोइन डाल मियां साहब का जो केस था, मियां साहब का केस है, जरदारी साहब का केस है, जाली बैंक अकाउंट्स केस है, फरूदे वाले के करोड़ों निकल आए, देखिए कुछ तो एविडेंस थे, बातें सारी खुल के सामने आ रही हैं। मियां मोहम्मद नवाज थोड़ी बात में एक मिनट लूंगा, मियां नवाज शरीफ साहब को मेरा उनके साथ कोई ना तो सियासी वाबस्तगी है ना मेरा को उनके साथ रिश्ता है, मैं तो जो कानून मैं समझता हूँ मैं उसी अपने अकल के मुताबिक मैं अपनी राय का इजहार कर रहा हूँ। मियां साहब के ऊपर चार्जेस क्या थे? करप्शन के चार्जेस थे, एसेट बियॉन्ड मींस के चार्जेस थे, ये दो चार्जेस बड़े सख्त किस्म के चार्ज थे जब उनका वो सुप्रीम कोर्ट में केस चला। मियां साहब को कन्विक्शन किस पे हुई? अकामे पे। देखिए ये जब इंडाइट किया जाता है ना किसी को, यहाँ अगर एक जिसको बोलते हैं ना पाकिस्तान में उसको बोलते हैं चार्जशीट, इंग्लिश में प्रॉपर जो वर्ड है वो है इंडाइटमेंट, इंडाइट जब किया जाता है तो उसके अंदर ये जो आपके ऑफेंसेस है वो दर्ज होते हैं। अगर जब केस चलता है अदालत में, यहां तो मैं ये सिलसिला है पाकिस्तान में भी कानून यही है, जब वो केस अदालत में चलता है
तो आपको उन्हीं वो जो इंडाइटमेंट के अंदर जो जो ऑफेंसेस जिस जिस बेसिस पे आपने चार्ज किया हुआ है मुजरिम को उसी के ऊपर आपको रहना है, उसी के अंदर रह के आपको सजा देनी है। अकामे के ऊपर तो ये को चार्ज ही नहीं किया गया था, ये अकामा कहां से आ गया? और कितने लोगों के काम है भाई? ब्रिटिश नेशनलिटी वाले लोग सुप्रीम कोर्ट के जजेस बैठे हुए हैं, ब्रिटिश नेशनलिटी वाले लोग जनरल बैठे हुए हैं। आप मुझसे अगर सच्ची बात करवाएंगे, ब्रिटिश नेशनलिटी और अमेरिकन नेशनलिटी वाले लोग बहुत बड़ी बड़ी आला पोस्टों पे पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं, और जो आपके अड्डे चढ़ जाए उसको आप रगड़ के अकामे पे जाओ भाई। अगर अगर ये आप खेल खेलेंगे तो फिर इससे पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। सही है सर। मैं एक कॉल ले लूं, होल्ड पे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, आपके मेहमानों को देखने सुनो सबको मित्र से सलाम। मेहरबानी, वालेकुम सलाम। जी जी जरूर। बात यह है कि पाकिस्तान में अगर इतना गुम हो रहा है, इमरान खान की हुकूमत इतनी फेल है जी, और वहाँ लोगों को मौजूदा इतनी महंगाई और सब कुछ हो रहा है, तो फिर लोगों को उसके खिलाफ आ रहा है आज आने मजे। ठीक है, जो लोग जिनको ज्यादा हमदर्दी है वहाँ जाकर मौलाना फजल रहमान के साथ मिलकर एक मूवमेंट चलाते हैं, उसके खिलाफ इतनी महंगाई है कि लोग मर देखे। इंडिया में दो फैसले हीरो बन के निकले, ये ज्यादा शुक्रिया, बहुत मेहरबानी अली साहब। अच्छा शकील साहब, मियां साहब की बात हो रही है, पिछले दिनों पंजाब काबीना ने भी फैसला किया, उनकी बीमारी के भी चर्चे रहे हैं। अब वो रिपोर्ट्स जो हैं या जो एक मतलूबा जो रिपोर्ट चाहिए थी उनको, वो कह रहे हैं हमें नहीं मिली हैं, ये क्या खेल है? मियां साहब कहते हैं बेटी आएगी तो ऑपरेशन होगा, इलाज बेटी में सारा पिन्हा है, तो ये क्या मामला है? मियां साहब तीन वक्त के प्राइम मिनिस्टर हैं, एक वादा करके एफिडेविट वो लिख के आए हैं कि मैं, बल्कि मियाँ साहब, छोटे मियाँ साहब ने उनकी जमानत भी दी है कि आपको आगाह रखा जाएगा, अभी तक एक दिन एक रात वो अस्पताल में नहीं रहे, वो कैसे बीमार हैं या सरासर धोखा है ये हमसे? सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह हम इस बहस को लेके बैठे हैं ना जी, और एक ही अंदाज में मेरे मोहतरम दोस्त फारूक साहब ने जिस तरह बयान किया, तो वो एक बड़ी सी बात को कूजे में बंद करके बयान कर देते हैं, उससे बात समझ नहीं आ सकती। ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ा मामला है जिसको हम डिस्कस करना शुरू करते हैं, सारा मियाँ साहब का मामला। मैं इसको छोटा सा इस तरह लेता हूँ कि आप सिर्फ दो चीजें देख लें। आप मुझे ये बता दें कि मियाँ साहब ने जो एसेट्स बनाए थे बियॉन्ड मीन, वो एक आम आदमी की हैसियत से, आप तो इंटेलेक्चुअल हैं मतलब एक मीडिया से ताल्लुक है, आप एक आम आदमी की हैसियत के आपको जो अब थोड़ा बहुत जो सबूत मिले थे, आपके जेन में ये बात तो आ गई कि यहाँ प्रॉपर्टी बनी है और वो नाजायज पैसे से बनी है, है। उन दो बच्चों ने तो नहीं बनाई, जो वो कहते हैं कि आपको क्या है इससे? मियां साहब ने कहा था आपको क्या है, बिल्कुल कहा भी है। अच्छा, अब ये बात तो आपकी बात से ही साबित हो गई कि प्रॉपर्टी बनी है और वो पाकिस्तान के आवाम के पैसे से बनी है। ठीक है, हाँ, बदकिस्मती है हमारी उस मुल्क की, 72 ईयर्स में हमारे इदारे बर्बाद हो गए और इन्हीं लोगों ने किए, और वही इदारे अभी तक बैठे हैं, वो इमरान खान साथ नहीं लेके आया ना उसने बनाए हैं, वो इदारे इमरान खान का साथ नहीं दे रहे, वो अब भी किसी न किसी हवाले से, उसका मैं सबूत देता हूँ कि वो नवाज शरीफ का ही साथ दे रहे हैं, वो छोड़ रहे हैं, ये खाकान अब्बासी छोड़ा गया, हालांकि मैं आपको, अगर मेरा कोई तअल्लुक नहीं है, मैं आपको हल्फियन बता सकता हूँ कि वो जो गैस खरीदी गई है वो नाजायज खरीदी गई है, ज्यादा पैसे से, और वो जो आदमी कमीशन वसूल कर रहा है वो एहतसाबुर रहमान वहां बैठा है कतर में, वो पैसा वसूल किया जा रहा है। ये जो मैंने कहा ना कि मेरे पास सबूत है, ये एक आदमी था वो हमारे जो चीफ जस्टिस हुआ करते थे अपना इफ्तिखार चौधरी साहब, उनका वो घर का एक मुलाजिम था जो उनके घर में सामान लाता था, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इफ्तिखार चौधरी ने खुद कहा कि क्वेटा में एक लफ्ज बड़ा मशहूर है, गुरेजी, गुरेजी कहते हैं स्मगलिंग को, क्योंकि ईरान से जो स्मगलिंग होती है, तो इफ्तिखार चौधरी साहब ने खुद कहा था कि ये जो अतर मनला साहब हैं ये गुरेजी से घर का सामान और आटा ला के मेरे घर में देते हैं, तो मेरा घर चल रहा है, वरना पुलिस ने घेरा डाला हुआ है। ठीक है, ये उन दिनों की बात है। उस आदमी को जब इफ्तिखार चौधरी साहब कामयाब हुए
तो नवाज शरीफ के साथ तो वो एक जान दो कालम थे, तो अतर मिनुल्ला साहब को कह के जज लगवा दिया, और वो जब नवाज शरीफ के दस्तखत से एक आदमी जज लगता है और वो इस्लामाबाद का चीफ जस्टिस बन जाता है हाईकोर्ट का, तो वो नून लीग को फेवर नहीं देगा, तो सारी जमानतें वो दे रहा है। बल्कि नवाज जिस दिन जमानत नवाज शरीफ की हुई थी उससे एक दिन पहले मोहतरमा नवाज शरीफ की वालदा साहबा उसके घर गई थी और उसको एक चाबी दे के आई थी, और वो चाबी उन दो फ्लैटों की थी जो मैनचेस्टर में है। ठीक है, यहाँ पे लोगों ने सबूत ढूंढे उसके। ये बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ, ये इररिलेवेंट नहीं है, सिर्फ मैंने ये आपको सबूत देने के लिए कहा। ये सारी चीजें अभी हुकूमत ने डिनाई, अभी फायज ईसा केस में वो कुछ अटॉर्नी जनरल मंसूर अनवर साहब ने कहा आपकी जासूसियां हो रही है, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन वो डॉन लीग्स की तरह जैसे परवेज रशीद को निकाला गया था, वो अटॉर्नी जनरल को निकालना पड़ा, ये अपने बैकफुट पे आ गए कि भाई हमारा उसके बयान से ताल्लुक नहीं है। तो अगर तो चाबियां पता है, जजेस ले रहे हैं, हुकूमत उनके पास है, आपने एक जज के खिलाफ तो रेफरेंस भेज दिया, आरिफ अलवी साहब और क्या कर रहे हैं, और रेफरेंस भेजे क्या, मजबूरी क्या है सर? मियां साहब ने सारू को लगा दिया, अतर मिनल्ला वो ले रहे होंगे, कोठियां ले रहे होंगे, रिश्वत ले रहे होंगे, साबित ना करने की क्या मजबूरी है सर? मुझे इन्होंने इदारों ने कर रहे हैं ना, इमरान को किसने रोका है सर? किसने रोका है? हुकूमत ने साबित इदारे इदारे जो बने हुए, एक आदमी सीएसएस ऑफिसर बनता है, वो बना अगर नवाज शरीफ के दौर में या जरदारी साहब के दौर में, तो अब आप कैसे कहते हैं कि वो एक दिन में आके इमरान खान के हक में दे दे? अब बाजवा साहब नवाज शरीफ ने लगाए थे ना, आया आप ये बता दें कि नवाज शरीफ ने लगाए थे, एक्सटेंशन इन्होंने दी इमरान खान, इदारे इदारे के जो काम कर रहे हैं क्या आपका ख्याल है कि अपनी मर्जी से कर रहे हैं? और बड़े मतलब गड़बड़ जरूर है, लेकिन आप अपने तो कहे ना, मुझे पता हो जी फारूक साहब ने काम नहीं मेरा करना, लेकिन मैं तो उनको भेजूं कि मैं बेनकाब उनको कर दूं। इमरान खान ने वाजे तौर पे बैठ के कहा ना कि कोई हुक्मरान इतनी वाजे बात नहीं कर सकता, उसने कहा कि ये जो ब्यूरोक्रेसी है मेरा साथ नहीं दे रही, ये उसने वाजे तौर से कहा। वो हमारी समझ में बात आती है कि ब्यूरोक्रेसी या तो किसी खौफ के मारे साथ देगी, या कभी प्रेशर में आके देगी, या जब उनको ये पता चल जाएगा कि अब ये इमरान खान कामयाब हो रहा है, ये नहीं जाने वाला, तो फिर ब्यूरोक्रेसी सीधे रास्ते पे आएगी। मैं कह रहा हूँ 23 साल की गुजारिश करूँ जी प्लीज, ये सारी बातें जो है ना, कुछ बातें ऐसी हैं जो सियासी नोयत की है, ठीक है, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कानूनी नोयत की है, ठीक है, कुछ बातें ऐसी हैं जो मफरूजों पे मबनी है, ठीक है। आप मेरा तो सिर्फ एक सवाल है, मेरी अपनी पार्टी का, मेरा प्राइम मिनिस्टर है खान साहब, मेरे सर आंखों पे एज ए क्रिकेटर हमारे वो हीरो आज भी हीरो हैं जी जी। मेरा सिर्फ सवाल है उनसे, एज चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, आप क्या कर रहे हैं? अगर आपको ये पता है कि ये आटा, ये आटा और चीनी, आटा और चीनी किसने महंगा किया, कौन बेनिफिशरी है, और ये चाबियां मैनचेस्टर के दो फ्लैट हैं, एजेंसियां क्या सोई हुई हैं, और उनको फिर नंगा करें आप, आप ये थोड़ा है? आप रोजाना खुद जज शौकत, जज शौकत सदीकी, जज शौकत सदीकी के खिलाफ तो रेफरेंस बन गया, काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस बन गया, वो अरशद मलक के खिलाफ जो कार्रवाई होनी चाहिए थी, सिर्फ सस्पेंशन तक क्यों महदूद है? वो जज किसने लगाया था? ये बात नहीं है, बात यह है कि हमारी जो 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 हकायक है कुछ और है, हकायक ये है कि इमरान खान साहब अगर कोई मूव करते हैं तो उस मूव को ब्लॉक कर दिया जाता है, कौन ब्लॉक करता है, क्यों करता है, ये बातें सब इमरान साहब को सोचनी चाहिए कि मेरे जो, देखिए किसने कहा था कि एक तरीकाकार है, पूरी दुनिया के अंदर एक तरीकाकार है, दो तरह की हुकूमतें होती हैं, या तो आप सिलेक्टेड लोग लेके एडवाइजर लगा लें, ठीक है, और उनको मशीन बना के आगे उनसे काम चलवाएं, और दूसरा तरीका कार ये होता है कि जो आपके अपने साथी हैं जिन्होंने 20-20 साल 22 साल जिन्होंने मारे खाई, जो इलेक्शन लड़ के आए, कई ने जमीनें बेची, पैसे लगाए, लोगों से नोट मांगे, वोट मांगे, पता नहीं कैसे कैसे जीत के वो आगे आए, उनके अंदर आपको कोई काबिल नजर बंदा नजर नहीं आ रहा, उस वक्त तो आपके आपको नजरियाती चाहिए थे, उस वक्त तो आपको चाहिए थे वो लोग, आप ये कहा करते थे, आम आदमी पार्टी, देखिए आपने ये जो बात आपने पहले आज की, आप ये कहा करते थे कि मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों की खिदमत को सराहता हूँ, मैं ओवरसीज पाकिस्तानी बड़े मजे हुए लोग हैं, मैं उनको लेके आऊंगा, 200 लोग लेके आऊंगा,
آج کہاں گیا وہ اوورسیز اوورسیز پاکستانیوں کا آج پرسان حال کوئی نہیں ہے. صحیح ہے اوورسیز پاکستانیوں کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. آپ نے اوورسیز پاکستانیوں کا تحفہ دے دیا زلفی بخاری, جس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کیا ہے, ان کو اپنے گھر کے مسائل کا پتہ نہیں ہے. نوٹ آ جانے سے, دولت آ جانے سے آپ سیاستدان نہیں ہو سکتے. مسئلہ یہ نہیں, یہی مسئلہ. اگر سچی باتیں کہیں تو پھر لوگ مجھے پھر لوگ کہتے ہیں یار تم تو پی ٹی آئی کو چھوڑ دو. میں کیوں چھوڑ دوں بھائی پی ٹی آئی کو, میں نے خون دیا اس پارٹی کے لیے اپنا. صحیح ہے. میں ایک کال لے کے آخری پھر شہزاد صاحب آپ کے پاس. السلام علیکم. السلام جناب. جی افضال صاحب خوش آمدید. مہمانوں کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی ویلے بندے کو کوئی کام کرو نہ کہو نا جی تو ویلے بندے کی موت واقع ہو جاتی ہے. بالکل کرونا بیماری پرانی. صحیح ہے. پاکستانی ڈاکٹروں نے جو بیماریاں بتائی تھیں یہاں کے ڈاکٹروں نے تو ان کی تصدیق نہیں کی, گاؤں کے یہاں کے ڈاکٹر نہیں دکھتے. ٹھیک. باقی ہنسنے کے لیے کسی معذور انسان کے پیٹ میں ہوا بھر کر پیٹ پھاڑ دیتے ہیں. وکیل ڈاکٹروں کو چپیڑے مارنے میں مصروف ہیں, جج فلمیں بنانے میں مصروف ہیں اپنی امیوں کے ساتھ. اللہ بھی بالکل صحیح سر. یہ ذرا نچلی سطح احمد صاحب وہی بات کہ ٹھیک ہے ہم نے بڑوں کی بات کر لی, بڑے بڑے جو حکمران تھے, لیکن یہ اب جو مسئلہ ہوا ہے کرونا وائرس کا اور جو اس کی ایک تو ہیجان یا ایک خوف پیدا ہو رہا ہے, یہ بھی میڈیا یہاں پہ بات کر رہا ہے کہ آپ کا کام یا میڈیا کا کام ہونا چاہیے انفارمیشن دے, حفاظتی اقدامات کیسے ہونے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ بندہ خوف و ہراس پیدا کر دے. ایک تو میڈیا کی کیا ذمہ داری ہو اس معاملے میں, اور دوسرا لوگوں کی کیا ذمہ داری ہے جو 8-10 روپے کا ماسک ہے جو 200 روپے کا بیچ رہا ہے اور آگے اسی کمائی سے وہ کہے گا میں نے مسجد میں بھی دینے ہیں, میں نے اپنا علاج بھی کروانا ہے. اس میں جو برکت ایک چیز ہے یا جو اللہ تعالیٰ کا جو ایک رحمت ہے, یہ تو خود ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کی حقدار ہی نہیں ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں چھوٹی سی چیز کو بڑھا کر اتنا بڑا کر دیا جاتا ہے کہ ایک خوف و ہراس کی کیفیت پیدا کر دی جاتی ہے. صحیح ہے. ہوا یہی ہمارے ساتھ بھی کہ کرونا کے ایک دو مریض ابھی سامنے آئے ہیں, لیکن میڈیا نے اتنی ہائپ کریٹ کر دی ہے کہ لوگ خوف و ہراس میں مبتلا ہو گئے. صحیح. آپ دیکھیے نا کہ پوری دنیا میں بڑے بڑے ممالک میں یہ کرونا وائرس موجود ہے, صرف پاکستان میں تو یعنی ایسے ایسے جیسے آپ کو اٹلی میں ہے, چائنا میں اور جاپان میں, کوریا میں, بہت سارے ممالک میں ہے, لیکن وہاں انہوں نے ہائپ کریٹ نہیں کی. صحیح ہے. وہاں خوف و ہراس نہیں پھیلایا, وہ کام کر رہے ہیں. جی ہاں. لیکن ہمارا میڈیا چونکہ شروع سے اس کو عادت ہے, چھوٹی سی بات کو وہ بڑا چڑھا کر پیش کرتے ہیں, اس لیے لوگ بھی خوف و ہراس میں مبتلا ہو گئے. اور اس کا اثر یہ ہوا کہ آپ دیکھیے کہ جو 170 روپے والا وہ ڈبا ملتا تھا جس میں ماسک ہے, وہ 1700 روپے میں پہنچ گیا. یہ کوئی بات ہے؟ صحیح بات. یعنی کہ اتنی معمولی سی بات ہے. جی ہاں. کہ آپ اور دیکھیں اس پہ بھی ایکشن لینے کا عمران خان نے وہ کہا کہ ان لوگوں پہ بھی ایکشن لیں. یعنی کیسے لیا جاتا ہے؟ جی میں ابھی دیکھ رہا تھا, میرا چونکہ تعلق مسقط سے ہے تو مسقط میں ایک فارمیسی سٹور نے ذرا سا مہنگے بیچا. اچھا. اور میرے پاس تصاویر موجود ہیں, انہوں نے آ کے اس کو بند کر دیا. یعنی وہ فوری ایک ہی دن میں ایکشن لیا گیا اور وہاں اس کو وہ کلوز کر دیے گی فارمیسی. یعنی وہاں جن ممالک میں کچھ کام کرنا چاہتے ہیں, کوچوں میں رہنے والے, ہمارا یہ ذہن ہے کہ کمالو جو کمانا ہے. ہمارے تو یہ دیکھیں نا, آپ دیکھیں رمضان آتا ہے, ہم نواز شریف سے کیا گلہ کرتے ہیں؟ نہیں نہیں, ہم بنیادی دوسروں سے کیا گلہ کر سکتے ہیں؟ بات یہ ہے فاروق صاحب کہ اصل میں ہم خود کرپٹ ہیں. صحیح. ہمارا معاشرہ بنیادی طور پر کرپٹ ہے. جو پھل بیچنے والا ہے وہ بھی پھل وہ دے گا جو گلا سڑا ہو. سیدھا ہم کرپٹ جتنے بھی ہوں لیکن قانون اگر ہو تو ہم سیدھے بھی ہو جائیں. اصل بات ہی یہی ہے, قانون بھی نہیں ہے. ساری بات یہ ہے قانون, یہ دفعات سب موجود ہیں, سب کچھ, لیکن ان کو جو اپلائی کرنا نا وہ لوگ نہیں, وہ خود کرپٹ ہے لوگ. صحیح بات ہے. چلو اس پر ٹائم ختم ہو گیا. ایک مثال آپ کو دوں گا, ضرور آپ کو وہ اچھی طرح وہ زمانہ یاد ہوگا. ایک ہمارے گورنر ہوا کرتے تھے ملک امیر محمد خان. ٹھیک ہے. یہی پاکستان تھا اس وقت. جی. اور یہی لوگ تھے, ریا بھی یہی تھی, پاکستان بھی یہی تھا, پرانا پاکستان تھا, پرانا پاکستان تھا. کسی کی ضرورت نہیں تھی, کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ جو آرڈر پریزیڈنشل آرڈر آئے اس کے اوپر کسی کے ساتھ زیادتی کی جائے. اس بندے نے اعلان کیا ہوا تھا کہ کسی کی ماں بہن کی عزت, اگر میں مجھے پتا چلا کہ کسی نے کوئی ضرورت کرنے کی کوشش کی تو وہ لٹکا دیتا تھا. قانون کیا ہے؟ قانون خوف و ہراس پھیلانا نہیں ہے.
قانون کی امپلیمنٹیشن جب ہوتی ہے تو پھر خود بخود معاشرے کے اندر ایک خوف پھیلتا ہے. یہاں آپ دیکھیں یہاں کتنے یہاں جرم نہیں ہوتے, یہاں بھی ہوتے, سب ہوتے ہیں, جیلیں بھری ہوئی ہیں, مگر یہاں ہائی لیول پہ کرپشن نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کہ اس معاشرے کے اندر جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ, جو بیوروکریسی ہے, جو سیاستدان ہیں, جو آفیسرز ہیں, جو بھی ہیں, ان کو پتا ہے کہ اگر میں ہتھے چڑھ گیا, میرے خلاف انویسٹیگیشن شروع ہو گئی, تو پھر نہ میرا عہدہ دیکھا جائے گا, نہ میرا کوئی مقام دیکھا جائے گا. سر اسی لیے یہاں سے وہ پلیٹلیٹس والا نہیں مل رہا ان کو, ہی نہیں مل رہا. یہ صحیح بات ہے, یہی تو رولا ہے. وہ کہہ رہے ہیں پلیٹلیٹس والا ادھر سے بھیجو, ادھر سے نہیں مل رہا. دیکھیے یہ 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 پھر عمران صاحب کو, میرا پرائم منسٹر کو یہ بات پھر ذرا اس پہ غور کرنا چاہیے. صحیح ہے کہ وہ جو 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 رپورٹس آئی ہیں وہ کس نے لے کے دی ہیں. تفتیش ہونی چاہیے. سوری آپ ٹائم ختم ہو گیا, لیکن جلدی سے. وہ پلیٹوں والا جو پلیٹلس والا معاملہ نا وہ کہیں اور سے آ رہا تھا, تو اس لیے انہیں جانے دیا گیا. وہ پلیٹلس والا کوئی معاملہ نہیں تھا. احمد شہزاد صاحب آپ کا بہت اچھا لگا سر, آپ پروگرام میں تشریف لائے. فاروق احمد صاحب آپ کا بہت شکریہ, بہت دنوں کے بعد آپ بھی آئے. اور ناظرین آپ کا بہت شکریہ, یقیناً آواز بلند کریں گے. لیکن اپنے تئیں جتنے بھی ہم خود انسان بن سکتے ہیں, ایماندار بن سکتے ہیں, مسلمان بن سکتے ہیں, وہ اپنے اندر تو تلاش کریں. ہم بہت آسانی سے دوسروں پر تنقید کر سکتے ہیں, کرتے رہتے ہیں, لیکن ایک گھنٹے کے لیے خود اپنے ذرا محاسبہ کریں کہ ہم کتنا بہتر ہیں. تو انشاءاللہ آغاز ہوگا بہتری کا. ہماری آپ کی ملاقات اب کل کے پروگرام میں ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.